Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi A'udhu billahi minash shaitanir rajim Bismillahir rahmanir rahim Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli وَجَعَلْنِي وَزِيرًا مِنْ أَهْلِي اللَّهُمَّ فَكِّهْنَا فِي الدِّينِ اللَّهُمَّ أَلْهِمْنَا رُشْدًا وَعِزْنَا مِنْ شُرُورِ أَنْفُسِنَا اللَّهُمَّ أَرِنَا الْحَقَّ حَقًّا وَارْزُقْنَا اتِّبَاعًا اللَّهُمَّ أَرِنَا الْبَاطِلَ بَاطِلًا وَارْزُقْنَا اجْتِنَابًا آمين ثم آمين تفسير Surah Yusuf, Raku number 10, Ayat number 80. فَلَمَّسْتَيَّاسُ مِنْهُ خَلَسُ نَجِيًّا قَالَ قَبِيرُهُمْ أَلَمْ تَعْلَمُ أَنَّ عَبَاكُمْ قَدْ أَخَذَ عَلَيْكُمْ مَوْسِكُمْ مِنَ اللَّهِ وَمِنْ قَبْلُ مَا فَرَّدْتُمْ فِي يُوسُفْ فَلَنْ أَبْرَحَ الْأَرْضَ حَتَّى يَأْذَنَ لِي أَبِي أَوْ يَحْكُمَ اللَّهُ لِي وَهُوَ خَيْرُ الْحَاكِمِينَ بس جب وہ یوسف علیہ السلام سے مایوس ہو گئے حضرت یوسف علیہ السلام کی داستان اب مختلف نازک مراحل سے چل کر اب اختتامی مراحل کی طرف پہنچتی نظر آ رہی ہے حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی ان کے پاس آ رہے ہیں غلہ لے کر جا رہے ہیں پھر دوسری دفعہ واپس غلہ لینے کے لیے پلٹتے ہیں حضرت یعقوب علیہ السلام کی کوشش کے باوجود خواہش کے باوجود فکر کے باوجود کیا ہے چور بن کر پکڑ لیے جاتے ہیں اب وہ مکالمہ جاری ہے حضرت یوسف علیہ السلام کو کنونس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہماری جگہ کسی اور کو رکھ لیں ہمارا بھائی ہمارے والد جو ہیں وہ بہت ہی کمزور ہیں اور اگر ہم اپنے چھوٹے بھائی کو پھر چھوڑ کے چلے گئے تو ہمارے باپ جو ہیں وہ اس غم کی تاب نہیں لا سکیں گے لیکن حضرت یوسف علیہ السلام جو عادل حکمران ہیں ایک عدل کا زبردست نمونہ قائم کرتے نظر آتے ہیں کہ جو شخص چوری کے الزام میں پکڑا گیا اسی کو ہم رکھ سکتے ہیں اس کی عوض کسی اور کو رکھیں گے تو یہ ناانصافی ظلم اور زیادتی ہوگی تو وہی داستان جاری ہے کہ جب وہ یوسف علیہ السلام سے مایوس ہو گئے تو ایک گوشے میں جا کر آپس میں مشورہ کرنے لگے ان میں سے جو سب سے بڑا تھا وہ بولا تم جانتے نہیں ہو کہ تمہارے والد نے تم سے خدا کے نام پر کیا عہد و پیمان لیا ہے اور اس سے پہلے یوسف علیہ السلام کے معاملے میں جو زیادتی تم کر چکے ہو وہ بھی تم کو معلوم ہے گویا اب برادران یوسف کے رویے میں ایک تغیر ایک تبدیلی کا رنگ نظر آ رہا ہے اب عہد و پیمان بھی یاد آنے لگے ہیں وعدے قول و قرار کی اہمیت بھی کچھ نبھاتے ہوئے اور اس کی اہمیت کو محسوس کرتے ہوئے اور وعدے پر حساسیت کا طریقہ نظر آ رہا ہے اور پھر وہ جو یوسف علیہ السلام کے معاملے میں رویہ تھا اس کی زیادتی کا احساس بھی ہو رہا ہے دل بدل رہا ہے رنگ بدل رہا ہے اخلاق اور معاملات میں نظر آ رہا ہے واضح طور پر ایک چینج کس کی تربیت ہے باپ کی سختی باپ کی تشدد مار پیٹ نہیں باپ کی محبت نرمی دل گدازی باپ کا درگزر کر دینا باپ کا اوورلوک اور اگنور کر دینا اور گاہے موقع بموقع والد کا اپنی اولاد کو اپنے رب کی پہچان دے لینا یہ وہ تربیت ہے جو اب اثر کرتی نظر آ رہی ہے اللہ کی رضا کے لیے خلوص کے لیے قرآن و حدیث کے پیغامات اور احکامات کے مطابق جب لائے عمل اپنایا جاتا ہے تو اثرات جلدی نہیں بس اوقات دیر سے مرتب ہوتے ہیں لیکن قرآن اور حدیث کی برکتیں اور فریوز ضرور مرتب ہوتے ہیں قرآن اور حدیث کو تھامیں گے سنتوں کو اپنائیں گے تو نتائج میں جلد بازی نہیں کرنی نتائج میں صبر اور تحمل سے اللہ پر توکل اور قناعت کر کے نتائج کا منتظر رہنا ہے اللہ دنیا میں بھی بہترین نتائج اور ثمرات عطا فرماتا ہے اور قیامت کے اجر کا تو کوئی انتہا ہی نہیں اللہ سبحانہ وتعالی نے
इनका रवैया बताया कि इनको यूसुफ अलैहिस्सलाम के मामले में भी जो रवैया था उस पर भी कुछ मलामत होने लगा, कुछ नदामत होने लगा, कुछ पशेमानी होने लगी और उस ज्यादती का भी आपस में इतराफ कर रहे हैं। दिल बदल रहे हैं ना, दिल किसके दो उंगलियों के दरमियान? दिल रहमान की दो उंगलियों के दरमियान। और होता क्या है? होता तो वही है ना जो रहमान रब चाहता है। अब रहमान के हुक्म से, अल्लाह की मर्जी से दिल बदल रहे हैं। और साथ ही कहते हैं कि अब तो मैं यहां से हरगिज नहीं जाऊंगा जब तक मेरे वालिद मुझे इजाजत ना दे दें। ये नाफरमान सरकश मुतकब्बर टोला जो पहले कहता था नख्नु, उस पर हम धड़ा हैं, हम छत्ता हैं, ऊपर वाले होके वालिद के ऊपर धौंस मचाते थे। अब इनका हाल है कि जब तक अब्बा इजाजत ना दे, फरमा बरदारी भी आ रही है, अतात भी आ रही है, फिर यहां अल्लाह ही मेरे हक में कोई फैसला फरमा दे। वल्लाह अब क्या कह रहे हैं, वहुवा खैरुल हाकिमीन। असरात मुरतब हो गए वालिद की तरबियत। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की सक्सेसफुल पेरेंटिंग का नुस्खा क्या था? मक्के महल की मुनासबत से अल्लाह सुबहाना ताला की सिफात का तारुफ ही तो करवाते थे अपनी औलादों से। कभी उस रब के खबीर, कभी समी, कभी बसीर, कभी अलीम, कभी खबीर, कभी गफूर, कभी रहीम होने का तारुफ ही तो करवाते रहे सारी जिंदगी। आप बताएं, जो वालदेन अपनी औलादों की तरबियत करते हैं क्या वो असर पैदा करती है कि नहीं? कैसे वालदेन की तरबियत का रंग नजर आ रहा है? अब वही औलाद जो सरकश थी, नाफरमा बरदार थी, बदहद थी, निफाक का रंग करने वाली थी, जो जालिम थी, जो कातिल थी, जो खासित थी, जो वालिद की नाफरमा बरदारी करने वाली थी, उसी जबान के, उसी औलाद की जबान पर वही कलमात आ रहे हैं जो बाप ने मुतारिफ करवाए थे। माँ बाप की, माँ बाप की तरबियत की ताकत नजर आ रही है, माँ बाप की तरबियत की तासीर नजर आ रही है, और फिर वालदेन के लिए औलादों को अपना फरमाबरदार बनाना चाहते हैं तो उनको अल्लाह की पहचान देने का तरीका कितना कार फरमा असूल है ये नजर आ रहा है। इसी औलाद की जबान पर वहुवा खैरुल हाकिमीन, अल्लाह बेहतरीन फैसला करने वाला है, ये कामयाबी नजर आ रही है। ये हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की तरबियत का असल नतीजा नजर आ रहा है कि कैसे अल्लाह का तारुफ करवाया था और अब इन्हीं की जबानों से, इन्हीं के अखलाक और मामला से अल्लाह का तारुफ निकलने लगा है। औलादों की तरबियत में वक्त, माल, सलाहियत कुरान और हदीस की हदूद के मुताबिक लगाया गया तो वो जाया नहीं होंगी। वो रब उनका दिल जरूर बदलेगा जो वालदैन औलाद को अल्लाह का फरमा बरदार और हकशनास बनाते हैं, वो रब फिर उस औलाद को वालदैन का हकशनास बना देता है। रबी हबली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यिबतन इन्नका समीउ दुआ। अब औलाद की जबान पर है कि वो बेहतरीन फैसला करने वाले। इरजियो, लौट जाओ तुम अपने अब्बा जान की तरफ लौट जाओ। और क्या कहो तुम, जाकर अपने अब्बा जान से कहो कि आपके साहबजादे ने चोरी की है। अभी हल्का सा अनाद का रंग है, उसको अपना भाई नहीं बना रहे, आपके बेटे ने चोरी की है। हमने इसे चोरी करते हुए तो कोई नहीं देखा था, जो कुछ हमें मालूम है बस वही कुछ बयान कर रहे हैं और गैब की निगेबानी तो हम कर नहीं सकते। अभी हल्के से पुराने अखलाक का रंग नजर आ रहे, अभी पूरा दिल नहीं बदला। दिल कैसे बदलता है? आहिस्ता आहिस्ता, आहिस्ता आहिस्ता ही तो रंग आता है ना। आप उस बस्ती के लोगों से भी पूछ लीजिए जहां हम थे, उस काफले के लोगों से दरियाफ्त कर लें जिसके साथ हम आए हैं, हम अपने बयान में बिल्कुल सच्चे हैं। देखा झूठों का क्या हाल होता है, एक दफा का झूठ सारी जिंदगी का एतमाद गंवा देता है। कोई शख्स एक दफा झूठ बोले और उसके झूठे होने का लोगों को पता चल जाए, सारी जिंदगी वो बेतमाद हो जाता है, उसका एतबार नहीं रहता, अपना एतबार खो बैठता है। यही है झूठ की कबाहत। अब देखें सच भी बोल रहे हैं, सच भी बोल रहे हैं तो अपने सच की गवाही के लिए लोगों को गवाह बनाना पड़ रहा है, ये है झूठ की कबाहत। इसलिए तो उसको उम्मुल खबाइस कहा गया। एक दफा का झूठ, याद रखिए एक तो अकेला झूठ नहीं होता, उसके पीछे एक लड़ी आती है झूठ की, और एक दफा का आइडेंटिफाइड झूठ जो है उस शख्स को पक्का झूठे का लेबल लगा के उसको बिल्कुल बेतमाद कर देता है, उसका कोई एतबार नहीं रहता, उसका कोई भरोसा नहीं करता, उसको अपने सच के लिए भी दूसरों की गवाही देनी पड़ती है। बाप ने यह दास्तान सुनकर कहा, दरअसल तुम्हारे नफ्स ने तुम्हारे लिए एक और बहुत बड़ी बात को आसान बना दिया। अच्छा, इस पर सबर करूंगा और बखूबी करूंगा। अल्लाह अकबर, कितना सबर है। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का कैरेक्टर और उनका एक नमूना सुन्नत का तो सरापा सबर का एक पहाड़ नजर आ रहे, सबर का एक पहाड़ नजर आ रहे हैं। आप देखें
कि वो बेटे जिन्होंने पहले बेटे के साथ वो मामला किया, अब दूसरा बेटा भी गुम हो गया, दूसरा आंखों का तारा, जिगर का टुकड़ा भी आंखों से ओझल हो गया, लेकिन उस पर भी क्या है? सबर है, जिक्र है, रब की तरफ रजू करने का तरीका है। और सबर कैसा है? रोने पीटने के बाद नहीं, कैसा सबर है? सबरुन जमील, मेरा रब साहेब जमाल है और उसको उसको जमाल पसंद है। मेरे रब को जो मेरे और आपके लिए सबर को पसंद करता है, सबर की ताकीद करता है, सबर को मुंतखिब करता है, वो मेरे और आपके लिए कौन सा सबर पसंद करता है? सबरे जमील पसंद करता है। अल्लाहुम्मा जालनी सबूरा वजालनी शकूरा वजालनी फियाइनी सगीरा वफियायुनिन नास कबीरा। कहने लगे कि अच्छा मैं इस पर भी सबर करूंगा और बखूबी करूंगा। क्या बईद है कि अल्लाह उनको उनसे ला मिलाए, वो सब कुछ जानता है और उसके सब काम हिकमत पर मबनी है। सबर कर तो रहे हैं हजरत याकूब अलैहिस्सलाम, लेकिन उस सबर की बुनियाद, उसके पीछे मुतहर्रिक फंडामेंटल जज्बा क्या है? ना उम्मीदी नहीं है, उम्मीद है, तवक्कुल है, भरोसा है, यकीन है रब पर। यही वजह बन रहा है सबर। तो याद रखिएगा, ये सब जो रूहानी कैफियतें हैं ना, इनका आपस में चोरी दामन का साथ है। शुक्र का सबर के साथ, सबर का तवक्कुल के साथ, ना उम्मीदी का, मायूसी का सबर और शुक्र की अदम मौजूदगी के साथ, ये सब कुछ आपस में इंटरलिंक्ड है। उम्मीद होती है तो सबर आता है, तवक्कुल होता है तो कनात डेवलप होती है, शुक्र होता है तो सबर और जम जाता है। रूहानी इबादात भी सब जरूरी है, जिस्मानी माली इबादात भी सभी जरूरी है। कहने लगे सबर करूंगा, क्यों कर रहे हैं? ना उम्मीद नहीं हुए, ना मायूस नहीं हुए, उम्मीद की किरण कायम है, उम्मीद है कि मेरा रब मुझे मिला देगा। जहां तवक्कुल होता है वहीं सबर होता है, इसीलिए अल्लाह सबर करने वालों से भी मोहब्बत करता है और तवक्कुल करने वालों से भी मोहब्बत करता है। अब देखें हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का तरीका अपने औलाद की तरबियत में, वही तरीका फिर नजर आ रहा है। गम में, खुशी में, दुख में, तकलीफ में, एक आजमाइश उससे बड़ी आजमाइश, औलाद की तरबियत जारी है। रब की पहचान अभी भी करा रहे हैं, वो कैसा है? वो अलीम है, हकीम है। अब समझ आया, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के पीछे, सबरे जमील के पीछे भी क्या है? रब की पहचान है। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम भी इस सबर का पहाड़ बने हुए नजर आते हैं। तो ये सबर क्यों मुमकिन है उनके लिए? क्योंकि उनको अल्लाह की पहचान है, उनको पता है कि मेरा रब अलीम है और मेरा रब हकीम है। अपनी जिंदगी में सबर को, अपनी जिंदगी में सबर को शामिल करना चाहते हैं तो रब की पहचान भी रखिए, और अपनी मुश्किलों और दुखों और गमों और परेशानियों में सबर पर आमिल होना चाहते हैं तो रब की इन दो सिफात कामला पर लाजिम मान ले आइए। हर तकलीफ में याद रखा करें वो रब अलीम है। मेरी उस तकलीफ का रब को इल्म होगा, मेरे रवैयों का रब को इल्म होगा, मेरी बात का रब को इल्म होगा, मेरे जुल्म करने वालों के जुल्म का रब को इल्म होगा, और मेरी तकलीफ के दूर करने के तरीकों का रब ही को इल्म होगा, मेरे माजी हाल मुस्तकबिल का रब को इल्म होगा। किसी को इल्म नहीं, उस अलबदूद को इल्म होगा। उसके बावजूद अगर वो तकलीफ मुझ पर भेज रहा है तो वो हकीम है, उसकी कोई हिकमत होगी। इंशाल्लाह ये रवैया मेरा और आपका सूरह यूसुफ पढ़ने के बाद, हर तकलीफ, हर गम, हर दुख, हर परेशानी, हर मुश्किल में हुआ तो सबर के जेवर से मैं और आप जरूर आरास्ता होंगे। अल्लाहुम्मा जालनी सबूरा वजालनी शकूरा। फिर औलाद को कहते हैं वो तुम्हारा रब अलीम और हकीम भी है। यहाँ पे मजीद नजर आ रहा है हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का रवैया औलाद के साथ, दरगुजर, नरमी, हुस्न सलूक, तहम्मुल, पेशेंस, टॉलरेंस, माफ किया जा रहा है, इग्नोर किया जा रहा है, ओवरलुक किया जा रहा है, लान तान, तिश्ने, शिकवे, शिकायतें, बुरा भला, मार पीट कुछ नहीं है। ये है वो सबर जो औलाद के साथ फायदा देगा। फिर वो उनकी तरफ से मुंह फेर कर बैठ गया और कहने लगा, हाय यूसुफ। हाँ, बस औकात मैंने उस दिन भी कहा था कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम और हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की दास्तान में इतना ज्यादा सबर नजर आता है तो कई दफा ये लगता है कि शायद ये तो पता नहीं कोई सुपर ह्यूमन्स हैं, कोई रोबोट्स हैं, इनके जज्बात ही नहीं है। बताएं, जज्बात नहीं है,
کہتے ہیں ہائے یوسف غم ہے دکھ ہے پریشانی ہے اداسی ہے سب کچھ ہے اور ویسے بھی پتا چل رہا ہے کہ انبیاء کیا ہیں بشر ہیں ان کے جذبات ان کی آرزویں ان کی تمنائیں ان کے غم بشری تقاضوں کے مطابق کہنے لگے ہائے یوسف اور حال کیا ہے یا صفا علی یوسف وابیضت عیناہ دونوں آنکھیں سفید ہو گئی تھیں کیسے رونے کی شدت کی وجہ سے یہ ہے دکھ کی کیفیت زبان پر کیا ہے وہی طریقہ جو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم محسن انسانیت کے غم میں حالت ہے صابروں کا طریقہ ایسا ہی تو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے کی وفات ہے آپ کی صاحبزادی کی وفات ہے عزیز بہت ہی جلیل القدر صحابہ اکرام کی وفات کے موقع پر بھی آنکھوں سے آنسو جاری ہوتے تھے اور ارد گرد جب لوگ اس آنکھوں کے آنسوں سے جاری ہونے کی کیفیت کے بارے میں دریافت فرماتے تھے تو آپ کیا فرماتے تھے آپ نے فرمایا نا کہ آنکھوں سے آنسو جاری ہیں اور زبان پر حق کے علاوہ کچھ نہیں ہے یہی ہے ایک مومن کے صبر کا طریقہ اور یہی ہے صبر جمیل کا طریقہ یاد رکھیے گا صبر ایک مسلمان سے غیر فطری چیزوں کا مطالبہ نہیں کرتا ہے اللہ خالق اور مالک جانتا ہے کہ غم دکھ پریشانی میں ایک بڑے سے بڑے مومن ایک بڑے سے بڑے مسلمان ایک نیکوکار سے نیکوکار شخص میں فطری تقاضوں کے مطابق آنکھوں سے آنسو تو جاری ہوں گے نا تو اللہ اس صبر کی حالت صبر جمیل کی حالت میں آنسوں کا جاری ہونا یہ صبر کے منافی نہیں ہے یہ تو انسان کی فطرت ہے یہ تو انسان کے مزاج اور اس کی ساخت اور اس کی حیات کے عین مطابق ہے اور ویسے بھی آنکھوں سے آنسوں کا جاری ہونا دل کی نرمی کی بھی تو علامت ہے تو گویا دکھ غم پریشانی تکلیف مصیبت میں آنکھوں سے آنسوں کا جاری ہونا یہ منع نہیں ہے یہ انبیاء کا طریقہ اور سنت ہے اور اس سے کوئی رکاوٹ نہیں اور یہ صبر میں بھی رکاوٹ نہیں بنے گا ہاں اصل بات ہے کہ جب آنکھوں سے آنسو جاری ہوں تو زبان سے حق کے خلاف کچھ نہیں آئے گا زبان سے حق کے خلاف کچھ نہیں آئے گا تکلیف مشکل غم پریشانی میں نہ کوئی شرک ہوگا نہ لانتان ہوگی نہ بد اخلاقی ہوگی نہ شکوے شکایت ہوں گے نہ اپنے غم کی روداد اور فریاد رسی کسی اور کو اللہ کے سوا ہوگی حاجت روائی اللہ سے ہوگی یہ ہے زبان پر حق کے علاوہ کچھ نہیں ہوگا ان کا بھی طریقہ یہ ہے آنکھوں سے آنسو جاری ہیں اور کتنے آنسو ہیں کہ آنکھیں سفید ہو گئی ہیں لیکن الفاظ پر صرف ہائے یوسف کے الفاظ دل ہے کہ وہ غم سے گھٹا جا رہا ہے من الحزن حزن کس کو کہتے ہیں حزن کہتے ہیں اس غم کو جو کسی انسان کو کسی دوسرے کی کیفیت یا حالت کی وجہ سے ملتا ہے ایک وہ غم ہوتا ہے جو انسان کی اپنی حالت کی وجہ سے آتا ہے لیکن ایک وہ غم جو کسی اور کی حالت کی وجہ سے آتا ہے اولاد بیمار ہے شوہر کی جدائی ہے کسی اور کی حالت کی وجہ سے آنے والے غم کو حزن کہتے ہیں اور ان کی آنکھیں سفید ہو گئی تھی ان کا دل گھٹا جا رہا تھا کس کا غم ہے اپنا غم نہیں ہے یوسف علیہ السلام کی جدائی ان کی حالت اور اب چھوٹے بیٹے کی جدائی اور ان کی حالت کا غم ہے اور پھر اپنے بیٹوں کی دوسرے نافرمان بیٹوں کی بھی حالت کا غم ہے فَهُوَ قَزِيم قَزِيم کا مطلب یعنی سخت غم کی حالت میں تھا اتنا غم کی حالت میں تھا کہ گویا دل جیسے گھٹا چلا جا رہا غم کے گھونٹ پیتے چلے جا رہے تھے یہ ہے صبر کی کیفیت اچھا وہ کہنے لگے ہائے یوسف دل ہی دل میں غم سے گھٹا جا رہا تھا اور اس کی آنکھیں سفید پڑ گئی تھیں بیٹوں نے کہا خدا رہا آپ تو بس یوسف علیہ السلام ہی کو یاد کیے جائیں ابھی پورا رنگ نہیں بدلا حسد کا ایک چھوٹا سا شرارہ ایک چھوٹا سا انگارہ ابھی بھی ہے ابھی بھی جب باپ حضرت یوسف علیہ السلام کو یاد کر رہا ہے تو وہ حسد کی چنگاری ابھی بھی ہلکی سی سلگ رہی ہے یاد رکھیے گا حسد بہت بری آگ ہے حسد بڑی بری آگ اس کو بجھانا بھی مشکل ہے اس کو ٹھنڈا کرنا بھی ممکن ہے اور ایک دفعہ اگر یہ چنگاری بھڑک کے شولہ بن جاتا ہے تو پتہ نہیں انگارے کتنی دور تک بھڑکتے رہتے ہیں ابھی بھی کہتے ہیں آپ تو بس یوسف علیہ السلام ہی کو یاد کرتے رہتے ہیں نوبت یہ آگئی ہے کہ آپ اس کے غم میں اپنے آپ کو گھلا دیں گے یا اپنی جان کو ہلاک کر دیں گے کیا کہا حضرت یعقوب علیہ السلام کا یہ جملہ بہت بڑا بہت بڑی رہنمائی کرتا ہے انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ
وَعَلَمُ مِنَ اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ, کہتے ہیں مجھے اللہ کے معاملے میں وہ پتا ہے جو تمہیں نہیں پتا. تو وہ ایک شخص جو اللہ کی زیادہ پہچان رکھتا ہے, جو اللہ کے بارے میں علم رکھتا ہے, جس کو اللہ کی معرفت, جس کو اللہ کی طرف سے برہان, اللہ کی ذات, صفات, اختیارات کا علم ہے, اس کا کیا قول ہے تکلیف اور غم میں؟ دکھ, تکلیف, غم, پریشانی, جدائی, ظلم, زیادتی کی اتنی شدید حالت میں حضرت یعقوب علیہ السلام جیسا صاحب علم کیا کہہ رہے ہیں؟ میرے اور آپ کے لیے نمونہ, انما, بے شک صرف, یعنی اس کے علاوہ کہیں اور نہیں ہے, انما اشکو بسی وحزنی اللہ, میرا شکوہ, میرا شکایت, میرا رونا دھونا کس کی طرف ہے؟ صرف اور صرف میرے رب کی طرف ہے. زندگی کے لئے ایک بہت خوبصورت اصول ہے, یاد رکھئے گا, جب زندگی میں کوئی دکھ آئے, کوئی پریشانی, کوئی مصیبت, کوئی کرائسس آئے, تو کس کی طرف پلٹنا ہے, کس کو اپنی حالت اظہار بیان کرنی ہے, کس کے آگے اپنا ماجرا, کس کے آگے اپنی دکھ بھری داستان کھول کے بیان کرنی ہے؟ اللہ, یہی صابروں کا طریقہ ہے. اور یاد رکھیے گا, یہی صابر میں, صبر میں معاونت بھی کرتا ہے. کسی اور کے سامنے کیوں نہیں کرنی؟ بہت سی حکمتیں نظر آتی ہیں. سب سے پہلی بات, کوئی تکلیف ہوگی, کوئی مالی تنگی ہوگی, کوئی گھر کا مسئلہ ہوگا, کوئی تنازع ہوگا, کوئی جھگڑا ہوگا, گھر کے مسئلے کو اور اپنے ذاتی معاملات کو اپنی حد تک رکھنا بہترین ہوا کرتا ہے. عزت کا بھی ذریعہ, ذلت سے بچنے کا بھی وسیلہ. ارے اپنا پیٹ کسی اور کے سامنے ننگا کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ جب احکم الحاکمین ہے نا, جب الودود رب ہے نا, جب رحمان رحیم ہے, تو اپنی داستان, اپنی حالت, اپنے مسائل, اپنی مشکلات, اپنی پریشانیاں, اپنے جھنجٹیں, اپنے تنازع, اپنے جھگڑے, اپنی نافرمانیاں, اپنے مسائل کسی اور کے سامنے کیوں کھولیں؟ اس کے سامنے کیوں نہ کھولیں جس کے پاس ان کو حل کرنے کی کنجی موجود ہے, جس کے پاس ان کو دور کرنے کی قدرت, طاقت, اختیار موجود ہے. تو لہٰذا اپنے آپ کو ذلت اور رسوائی سے بچانے کے لیے, اپنے آپ کو عزت کے اس درجے پر قائم رکھنے کے لیے, اپنی بدنامی سے بچنے کے لیے, اپنے حالات اور اپنی رودادوں کو کسی کے آگے بیان نہیں کرنا. دوسری بات, کسی کے آگے بیان کرنے سے فائدہ کیا ہے؟ ہاں جی, کسی کے سامنے بیان کرنے سے آپ دیکھیں کہ کوئی سنتا کا ہے. آج کے اس مادہ پرست دور میں, جب سب اپنی اپنی زندگی میں, اور صرف مادہ پرست نہیں, اس سیلفش دور میں, خود پسند دور میں, اس انانیت کے دور میں, آج تو دیکھیں خواتین جو ورکنگ ویمن ہیں, ان کو اپنے بچوں کی بات سننے کا وقت نہیں. آج اس سود کے ڈشے ہوئے معاشرے میں, آج مرد کو اپنی بیوی کی بات سننے کا وقت نہیں, بیٹے کو اپنی ماں, بیمار ماں کی بات سننے کا وقت نہیں. کون کس کی سنتا ہے؟ تو اس حریص دور میں, اس خود پسند دور میں, کیا ہری دور میں کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں؟ کسی کے پاس وقت ہی نہیں ہے, کوئی بہادری نہیں ہے, اور وہ تو ہر وقت سننے کو تیار ہے. وہ تو کہتا ہے جی بدا و تدائی زدانی, جب مجھے کوئی پکارنے والا پکارتا ہے, میں اس کی پکار کو سنتا ہوں. تو جب وہ دن رات, صبح شام, گرمی سردی, دن اندھیرا, جاڑے, طوفان, ہر ایک میں کہتا ہے جب مرضی پکارو میں سنتا ہوں, اس کو کیوں نہ پکاریں؟ اچھا, دنیا میں اگر کوئی سنے گا تو مجھے کیا پتا سننے والا کیا رویہ اپنائے گا؟ بس اوقات کوئی کسی کے دکھ, غم, پریشانی, کسی کے جھگڑے, تنازع کو سن کے کوئی ہنسے گا, کوئی ٹھٹھا بنائے گا, کوئی روداد کو آگے سارے معاشرے میں تشہیر کرے گا, کوئی اس کی بدنامی کرے گا, کوئی اس کی تضحیک کرے گا, کوئی اسے حقیر سمجھے گا, کوئی اسے حسد کرنے لگے گا, اور کوئی اس کو ستانے لگے گا, کوئی اس کو کمزور سمجھ کے اس کے اوپر اور چڑھائی کرنے کا پلان بنانے لگے گا. کیا پتا کون کیسا رائے اختیار کر لے, کون کیسا لائے عمل اختیار کر لے, اور پتہ نہیں کون کہاں کہاں جا کے کیا کیا بات پہنچا دے گا. تو لہٰذا اپنی ان سچویشنز کو کسی اور کے سامنے بیان کرنے کی, نہ بیان کرنے کی, یہ تیسری وجہ. اچھا, اگر بیان کرنا ہے تو بس اوقات کوئی بڑا ہی محبت والا رشتہ, کوئی بڑا ہی خلوص اور خیر خواہی والا رشتہ, اس کے سامنے بیان کیا جائے تو کر لینا چاہیے. بس اوقات
بچیاں اپنے سسرال کے حالات اپنے شوہر کے حالات تک اپنی ماں اور بہنوں کو بتاتی ہیں بتا دینیا چاہیے کیا ہوگا کیا فائدہ ہوگا کیا نقصان ہوگا ہر کام کرنے سے پہلے اس کے فائدے اس کے نفع نقصان کو وے آؤٹ کر کے کام کیا کریں آپ بتائیں کہ اگر ایک بچی اپنی بہن کو اپنی روداد سناتی ہے اپنی ماں کو اپنی روداد سناتی ہے تو مجھے بتائیں کیا وہ ماں یا وہ بہن سب کچھ سننے محسوس کرنے جاننے ماننے سمجھنے کے باوجود اس کی تکلیف کو اس سے دور کرنے کا اختیار رکھتی ہے قدرت رکھتی ہے طاقت رکھتی ہے نہیں نا جب رکھتی نہیں تو اس کو کیوں بتائیں جو مجھ سے محبت کرتا ہے جو مجھ سے خلوص رکھتا ہے میں اس کو مزید غم میں کیوں گھلاؤں جب وہ اس کو دور کرنے کی کوشش کرنے کے باوجود کوشش کر ہی نہیں سکتا دور کر ہی نہیں سکتا ایک بیٹی اپنی ماں کو آکے اگر بتائے گی تو ماں کیا کرے گی جلے گی کڑے گی اپنے اخلاق اور معاملات میں رویوں میں تغیر اور تبدیلی لے آئے گی اس شخص کے ساتھ لیکن اس کو دور کرنے کی تو طاقت نہیں رکھتی تو بتانے کا کیا فائدہ ہوا نہ بہن کو نہ ماں کو نہ باپ کو اور پھر بعض اوقات اپنے کسی بہت ہی عزیز کسی بہت ہی قریبی کسی بہت ہی مخلص کسی بہت ہی پیارے سے رشتے کو محض مشاورت کے لیے بتا دیا جاتا ہے اپنی ماں سے اپنی بہن سے کاؤنسلنگ دی جاتی ہے گائیڈنس دی جاتی ہے یہ حالات ہیں یہ ظلم زیادتی ہو رہا ذرا بتاؤ نا میں کیا کروں مجھے بتائیں ایسے حالات میں شکوہ شکایت کر کے کاؤنسلنگ گائیڈنس رہنمائی ماں سے بہن سے لی جا سکتی ہے ارے وہ تو تصویر کا صرف ایک رخ دیکھ رہی ہیں جو میں اس کو جا کے دکھا رہی ہوں اور پھر وہ کیا ہے اپنے علم کے لحاظ سے اتنی لیمیٹڈ کہ اس کو تو اگلی گھڑی کا علم نہیں تو پھر میں ایسی ذات کو کیوں نہ بتاؤں جو عالم الغائب بھی ہے جو علیم بھی ہے جو سمیع بھی ہے جو خبیر بھی ہے جو بصیر بھی ہے جو دونوں رخ نہیں رخ ہر تصویر کا ہر رخ جانتا دیکھتا سنتا سمجھتا ہے اور جس کو غیب کا بھی پتا ہے آج ہی ہم نے حدیث میں استخارے کا طریقہ پڑھا اپنی رہنمائی اور اپنی گائیڈنس اور اپنے کام میں خیر ڈالنے کے لیے استخارہ کر کے رب کی طرف کیوں نہ رجوع کریں جھولی پھیلا کے رب کی طرف اپنا رونا دھونا کیوں نہ روئیں نہ کوئی عزت خراب ہوگی نہ بے عزتی نہ ذلت ہوگی نہ کوئی مذاق اڑائے گا نہ کوئی تنقید کرے گا نہ کوئی ٹھٹھا اڑائے گا نہ کوئی ہماری کمزوری سے فائدہ اٹھائے گا نہ ہی کوئی تضحیک کرے گا نہ ہی کوئی تنقید کرے گا نہ ہی کوئی لگی لگا کے آگے پہنچا کے ہمیں نقصان دے گا نہ ہی کمزوری سے فائدہ اٹھا کے مزید ہمیں نقصان اور ضرر پہنچائے گا اور نہ ہی کوئی بے حسی کا طریقہ اختیار کر کے ہمارا دل دکھانے میں کامیاب ہوگا اور پھر اسی لیے اس کو بتائیں کہ انسانوں کو بتانا ان کو دکھانے کا ذریعہ ہوگا ان کو دکھانا جو دور کرنے کا قدرت اختیار نہیں رکھتے وہ بیکار بے سود ہوگا اس کو بتائیں جو دور کرنے کی کنجیاں بھی رکھتا ہے جس کے پاس تکلیفیں غم دور کرنے کے مسائل حل کرنے کے قدرت اور اختیار بھی ہے اور اس سے مشاورت کیا کریں جو عالم الغیب بھی ہے اللہ سبحانہ تعالی ہمیں صبر اور تحمل کے لیے اپنی زندگی میں ضبط نفس کا یہ طریقہ حضرت یعقوب علیہ السلام کی سنت سے اپنانے سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ میں کسی کے ساتھ اپنی پریشانی اور اپنے غم کی فریاد اللہ کے سوا نہیں کرتا اللہ سے جیسا میں واقف ہوں نا تم واقف نہیں ہو اچھا یہ آپس میں اپنی بات دل میں کی پھر ساتھ بیٹوں کو کیا کہا یا بنی اذهبوا اے بیٹو چلو تم جاؤ اتنے غم میں اتنے دکھ میں کہ رو رو کے آنکھیں سفید ہو گئیں آنکھوں کی بینائی جاتی رہی ہائے یوسف قزیم ہے اور ہلاک ہونے کی اور حرزن کی بیماری کی کیفیت میں پہنچ گئے ہیں لیکن کیا کہہ رہے ہیں میرے بچوں تم جاؤ اور اس بھائی کی کچھ ٹو لگاؤ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو اس کی رحمت سے تو بس کافر ہی مایوس ہوا کرتے ہیں کتنا صبر ہے کتنا تحمل ہے اور اس صبر اور تحمل کے پیچھے بھی دو جذبات کون سے ہیں نا امیدی نہیں ہے مایوسی نہیں ہے یاد رکھیے گا دکھ غم پریشانی میں جو اللہ کی رحمت سے اس کی قدرت اس کی طاقت سے مایوس ہو جاتا ہے نا
फिर वही डिप्रेशंस और टेंशंस और एंजाइटीज की दलदल में जाता है। मायूसी कुफर है, नाउमीदी गुनाह है, बड़ी से बड़ी तकलीफ वो अल्लाह की रहमत से मायूस कभी नहीं होता मोमिन, और उम्मीद की किरण उसकी जिंदगी से कभी नहीं निकलती। ये उम्मीद की किरण और मायूसी से बचना और फिर अल्लाह पर तवक्कुल करना ही उसके सबर सबर का जरिया बनता है। इतनी तकलीफ में भी ना उम्मीद नहीं हुए ना, दोनों बेटे एक के बाद दूसरा, एक के बाद दिख रहा है, एक के बाद दूसरा बेटा गायब हो गया, लेकिन ना उम्मीद नहीं है, मायूस नहीं है अल्लाह की रहमत से। और फिर तरीका क्या नजर आ रहा है, हज़रत मोमिन एक और तरीका जो मैं बार बार दिखा रही हूं आपको, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की सुन्नत, माजी की रुदात पर रोना धोना नहीं है, मुस्तकबिल की प्लानिंग है। जाओ आगे जाओ, कुरेद लगाओ, मोमिन का माजी के साथ ताल्लुक बख्शिश मांगना और माफ करना है। जालिमों को माफ कर देता है और अल्लाह से अपने लिए माफी मांग लेता है, हाल में इस्लाह करता है और मुस्तकबिल में पॉजिटिव रवैये रखता है। इतने गम में भी सोच क्या है, पॉजिटिव है, मुस्बित है, इसलिए साबिर है। अल्लाह इस तरीके से हमें सब्र के जेवर से आरास्ता करने की अपने आप को तौफीक अता फरमाए। जब ये लोग मिस्र जाकर यूसुफ अलैहिस्सलाम की पेशी में दाखिल हुए, अब कितनी दफा आए, थर्ड टाइम आए, पहली दफा गल्ला लेने गए थे, दूसरी दफा गल्ला लेने गए, एक भाई धरा गया, पकड़ा गया, चोर बनाया गया, अब वापस तीसरी दफा जा रहे हैं। हजरत यूसुफ हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा जाओ जाके भाई को तलाश करो। ये लोग मिस्र जाकर यूसुफ अलैहिस्सलाम की पेशी में दाखिल हुए तो उन्होंने अर्ज किया, ऐ सरदार बाइक्तदार, हम और हमारे अहलो याल सख्त मुसीबत में मुबतला है, देखे हालात एक जैसे नहीं रहते, हालात एक जैसे नहीं रहते, अल्लाह कभी किसी को कुछ किसी को कुछ बना देता है, कभी कोई दुख में कभी कोई सुख में, गर्दिश अय्याम है, ये दिन के लैलो निहार की उतार है, ये कभी इंसानों के दरमियान बदलती रहती है। अब वो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के दिल खुशहाली के आ गए और इनके दिन बदल गए हैं, ये जिंदगी की आजमाइशें, हम और हमारे अहलो याल सख्त मुसीबत में मुबतला हैं और हम कुछ हकीर सी पूंजी भी लेकर आए हैं, आप हमें भरपूर गल्ला अनायत फरमा देना और हमें खैरात दे दें, यानी अब तो जितना राशन के लिए जितना पैसा दरकार है आज हमारे पास उतना भी नहीं है, हमारी थोड़ी सी पूंजी ले लें और गल्ला जरा हमें पूरा दे दें, हमें खैरात दें। और क्या कहते हैं, क्या आप दरस दे रहे हैं, इन्नल्लाह यजज़िल मुतसद्दिकीन, बेशक अल्लाह जजा देता है सदका करने वालों। अल्लाहु अकबर, कौन किसको नेकी का रास्ता दिखा रहा है, कौन किसको तबलीग और दीन समझा रहा, इतना बड़ा जालिम अपने मजलूम को अब नेकी का रास्ता दिखा रहे। वो कहते हैं ना चोरी और सीना जोरी, और इतने बड़े गुनाहगार और जालिम होने के बाद उसी मजलूम को नेकी का रास्ता दिखाते हैं। बहरहाल इंसान है, अब सब्र नहीं हुआ। ये सुनकर यूसुफ अलैहिस्सलाम से रहा नहीं गया, ये सुनकर यूसुफ अलैहिस्सलाम से रहा नहीं गया। उसने कहा तुम्हें कुछ ये भी मालूम है कि तुमने यूसुफ अलैहिस्सलाम और उसके भाई के साथ क्या किया था, जबकि तुम नादान थे। सुभान अल्लाह, अंबिया की सुन्नतें, अंबिया की सीरतें, अंबिया के अखलाक, और मैं बार बार कह रही हूं एहसान यूसुफ नजर आता है सूरह यूसुफ, कैसा खूबसूरत रवैया है इस मोहसिन का। आप देखें कि ये कौन खड़ा है, वो हासिद भाई, वो जालिम भाई, वो जाबिर भाई, वो भाई जिनका कुएं में फेंकना, जिनके जुल्म की आगाज ने फिर ये जुल्म की चक्की के पार्ट में पीस के रख दिया था हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को, वो जालिम सामने खड़े हैं। और इनके पास क्या है, बदला लेने की ताकत भी है, बदला और इंतकाम लेने की कुव्वत ताकत इस्तेताअत सभी कुछ है। क्या पहलवानी का अंदाज नजर आया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बरहक नहीं फरमाया था, आपने फरमाया था पहलवान कौन है, आपने फरमाया पहलवान वो शख्स नहीं जो कुश्ती में किसी को पिछाड़ दे, पहलवान तो वो है जो इंतकाम लेने की ताकत के बावजूद माफ कर दे, ये है वो ताकत। ये कौन सी ताकत है, जिस्मानी नहीं आसाबी ताकत है, आसाब मजबूत है, और इतने मजबूत हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम और हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की नर्व्स तो ऐसे लगता है जैसे आयरन नर्व्स हैं, जैसे कोई आसाब है, कोई लोहे के और जिस्ती आसाब है, किसी चीज से कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा। इतना जालिम सामने खड़ा है और इतने तवील सालों की दिक्कतों की और तकलीफों की पहाड़ आजमाइशों के टूटे हैं,
اس کے بعد یہ ظالم سامنے کھڑے اور آج جب بولے ہی ہیں تو پھر بولے کیا ہے؟ کس قدر ضبط نفس ہے، کس قدر ضبط لسان ہے، کس قدر سیلف کنٹرول ہے اور کس قدر اپنی زبان پر کنٹرول ہے۔ منافق کی نشانی کیا پڑھی تھی ہم نے؟ بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے، امانت دیا جاتا ہے تو خیانت کرتا ہے، وعدہ کرتا ہے تو خلاف کرتا ہے، اور لڑائی کرتا ہے تو پھٹ پڑتا ہے، گالی بکتا ہے۔ انبیاء کے ایمان کی علامتیں نظر آ رہی ہیں، کوئی نفاق دور دور سے شائبہ نہیں ہے۔ اس حالت میں بھی اتنی طویل مشکلات اور گھنونی روضات کے باوجود ظالم سامنے کھڑے ہیں، حسد قاتل سامنے کھڑے ہیں، لیکن حال کیا ہے؟ کتنا سیلف کنٹرول۔ آج ہم یہ اتنے بڑی قد و قامت کے بعد اس ایک زبان پر لگام نہیں ڈالی جاتی نا۔ مَا يَلْفِزُ مِنْ قَوْلٍ، جو لفظ تیری زبان سے نکلتا ہے نا، اس کے لیے نگران حاضر باشت فرشتے موجود ہیں، جن کو اس چیز کا علم ہو وہی یہ ضبط لسان کر سکتے ہیں۔ اتنی دیر کے بعد بولے ہیں، بول کیا رہے ہیں؟ ذرا جملہ تو دیکھیں، کوئی پھٹے ہیں؟ کوئی پھٹ پڑے ہیں جذبات کی رو میں آکے، یا کوئی آگ غصے کا لاوا جو ہے وہ جلا دے رہا ہے؟ کوئی تانے، کوئی تشنے، کوئی شکوے، کوئی شکایت، کوئی یہی کہہ دیتے نالائکو؟ کوئی عام ہوتا تو کہتا گمارو، نالائکو، ظالمو، قاتلو، گناہگارو۔ کیا کچھ کہا؟ کہا تمہیں کچھ پتا ہے تم نے یوسف کے ساتھ کیا کیا تھا؟ ان کو ان کی غلط روی کا احساس دلایا جا رہا ہے، ان کو ان کی نادانی کی طرف مائل کیا جا رہے ہیں، اور پھر کیا کہہ رہے ہیں؟ غلط روی کی طرف ہلکا سا جھنجھوڑے تو ساتھ اس کو جیسے ایسے لگتا ہے جیسے کور اپ کر رہے ہیں۔ وَإِذَن تُم جَاهِلُونَ، تمہارا قصور بھی نہیں تھا، تم تب جاہل تھے نا۔ کتنا کنٹرول کا طریقہ ہے، اور کتنا اس نے سلوک ہے، اور کتنا خوبصورت معاملہ ہے۔ اللہ یہ ضبط نفس عطا فرما دے، اللہ ضبط نفس ہمارے لیے بھی آسان کر دے۔ اللہم اینی اعوذ بکا من منکرات الاخلاق والاعمال والاحوائی والادعاء۔ اللہ اپنی زبان پر کنٹرول ہم سب کے لئے آسان کر دے۔ کیسے خوبصورت طریقے سے ان کو ان کے علم کی کمی کا بھی احساس دلا دیا۔ کتنا جچا، تلا، نپا، تلا جملہ ہے، کتنا تحمل ہے، کتنا حلم ہے، کتنی بردباری ہے، کتنی معاملہ فہمی ہے۔ جلد بازی ہے ہی نہیں ہے، غصے کا کوئی تصور ہی نہیں ہے، درگزر کا ایک پہاڑ، ایک سیلاب ہے، اور نرمی ہے، اور اوور لک کرنا، اور کتنی محبت سے ان کو جھنجھوڑ کے ان کی غلط روی کی طرف مائل کیا تاکہ ان کے ذہن متحرک ہو کے اپنی غلط روی سوچیں، نیگٹیو نہیں پوزیٹیو طریقے سے۔ کتنی پوزیٹیوٹی ہے۔ یاد رکھئے گا، جس کی زندگی میں شکر ہوتا ہے وہی پوزیٹیو طریقے سے رویہ بھی اپناتا ہے، اخلاق، معاملات، باتیں بھی اسی کی پوزیٹیو ہوتی ہیں۔ جس کی زندگی میں ناشکری ہوتی ہے نا، وہ ہر بات بھی منفی کرتا ہے۔ صابر شاکر ہے نا، اگلے کو جھنجھوڑ رہے ہیں تو پوزیٹیو طریقے سے، تانے تشنے دے کر نہیں۔ سوچو ذرا، میں تمہیں کچھ نہیں کہتا، تم خود ہی سوچو تم نے کیا کیا تھا، اپنے محاسبے پر ان کو مائل کیا، اب ساتھ ان کی ایک کمی کا ان کو خود ہی احساس دلا دیا کہ یہ جو تم نے غلط روی کی تھی نا، یہ تمہارے علم کی کمی کی وجہ سے تھی، تمہاری لا علمی کی وجہ سے تھی، تاکہ ان کو پشیمانی، ندامت، استغفار اور حصول علم کی طرف مائل کر دے۔ اللہ اس تحمل سے زندگی گزارنا ہمارے لئے بھی احسان کر دے۔ اللہ احسان نے یوسف کے یہ سارے طریقے مجھے اور آپ کو سکھا دے۔ اچھا، جب اتنے تحمل سے بولے تو وہ چونک کر بولے، ہائیں، کیا تم یوسف ہو؟ یہ تو پہچانے ہی نہیں تھے نا پہلے، اب پہچانے جب پتا چلا کہ تم نے یوسف کے ساتھ کیا کیا، پھر ٹو اینڈ ٹو ٹوگیدر کیا، کڑیاں جوڑیوں، خو یہ تو یوسف علیہ السلام۔ اس نے کہا، ہاں میں یوسف ہوں، ہاں میں یوسف ہوں، اور یہ میرا بھائی ہے، یہ میرا بھائی ہے، اللہ نے ہم پر احسان فرمایا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کتنی عاجزی ہے، کتنی انکساری ہے۔ یاد رکھئے، احسان کر بھی وہی سکتا ہے جو محسن رب کے احسان کو مانتا ہے۔ جو محسن رب کے احسانات کو ہی نہیں مانتا، وہ اللہ کے بندوں پہ کیا احسان کرے گا؟ محسن بننے کے لیے پھر کیا ضروری ہے؟ شکر کرنا، اللہ کو اپنا محسن ماننا، اللہ کے احسانات کا اعتراف کرنا۔
اور پھر یہاں پہ دیکھیں عاجزی کتنی ہے, کوئی غرور کا شائبہ بھی نظر آتا ہے؟ کوئی عام شخص ہوتا تو کہتا دیکھا تم نے تو مجھے کوئے میں پھینک دیا تھا, دیکھا میں کہاں پہنچ گیا, دیکھا میں کتنا سیانہ, کوئی ایسا تصور نہیں ہے. نہیں, اللہ نے مجھ پر احسان کیا اور ساتھ ہی اب ان کو تعارف کروایا جا رہا ہے. حقیقت یہ ہے انہ من یتقی ویصبر فان اللہ لا یضیع اجر المحسنین. یہی تو پیغام ہے جس کے لیے پورے کا پورا واقعہ سنایا گیا تھا, یہی تو وہ لب لباب ہے جس کے لیے پورا قصہ دھرا گیا تھا قرآن میں, اور یہی لب لباب حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں کو اس معاملے پہ سنا دیا کہ جو اللہ کا تقویٰ کرتا ہے. اپنی زندگی کی رودات بھی سنا دی کہ میری زندگی کی کامیابی, میری زندگی کا حاصل یہ ہے, میری زندگی کا لب لباب یہ ہے, میں اس کامیابی پہ اس مصیبت کے بعد کیسے پہنچا ہوں. یہی لب لباب تھا سورہ یوسف علیہ السلام کا. اسی قصے کو مجھ آپ تک واضح کرنے کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ قصہ دھرا ہے قرآن, کہ جو اللہ کا تقویٰ کرے گا, خوف اللہ کا کرے گا, پرہیزگاری اس کے لیے کرے گا, اس کے ڈر سے اسے بچے گا, اور کیا کرے گا, تقویٰ میں صبر کرے گا اور احسان کرے گا, تو پھر اللہ اس کے اجر کو ضائع نہیں کرتا. سورہ یوسف کا یہ بنیادی پیغام تقویٰ, صبر اور احسان, تقویٰ, صبر اور احسان, یہی تین بنیادی پیغام ہے سورہ یوسف علیہ السلام کے لیے. اور اسی پیغام کے لیے سورت کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس قصے کو اس سورت میں بیان کیا, اور یہی پیغام حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں کو بتایا کہ دیکھو میری زندگی کا حاصل تو یہ ہے, میری زندگی کی روداد نے تو مجھے یہی سکھایا کہ جو اپنے معاملات میں خدا کا تقویٰ کرے گا اور پھر اللہ کے لیے صبر کرے گا, اللہ کی اطاعت پر جمع رہے گا, اور پھر اپنے معاملات میں احسان کرے گا, پھر اللہ اس کے اجر کو ضائع نہیں کرتا. انہوں نے کہا بخدا تم کو اللہ نے ہم پر فضیلت بخشی اور ہم واقعی خطا کار تھے. دل بدل گیا, اعتراف خطا واقعی, اور دل بدلنے کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام کی فضیلت کا اعتراف کر رہے ہیں اور اپنی خطا کا اعتراف کر رہے ہیں. ہو گیا نا وہ رویہ. اللہ سبحانہ تعالی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں کیا طریقہ سکھاتے ہیں, برائی کو بھلائی سے دور کرنے کا طریقہ. بس اوقات جب قرآن حدیث یہ سکھاتی ہے کہ مومن کی صفت یہ ہے کہ وہ برائی کو بھلائی سے دور کرتی ہے, حدیث کیا سکھاتی, آپ نے فرمایا صلہ رحمی کا طریقہ کیا ہے کہ جو مجھ پر ظلم کرے میں اسے معاف کروں, جو مجھ سے کٹے میں اس سے جڑوں, جو مجھے ظلم کرے میں اسے معاف کروں, اور جو مجھے نہ دے میں اسے دوں. یہی ہے طریقہ, اور یہی ہے برائیوں کو بھلائیوں سے بدلنے کا طریقہ. ہم بس اوقات دنیا میں یہ زندگی کے طریقے اپنانے کی کوشش کرتے تو ہمارا خیال ہوتا ہے کہ برائی کا بدلہ اگر برائی سے نہیں دیں گے تو کیا ہوگا, اگلا بگڑ جائے گا, ظالم اور ظلم کرنے لگے گا, کٹنے والا اور زیادتی کرنے لگے گا. ایسا نہیں ہوتا. برائیوں کو بھلائیوں سے دور کرنا مشکل ضرور ہے, مشکل ضرور ہے, اس کے اثرات دیر میں ضرور مرتب ہوتے ہیں, لیکن ہو ضرور جاتے ہیں. محسنین اللہ محسنین کا اجر ضائع نہیں کرتا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنی زیادہ برائی کرنے والوں کے ساتھ بھی جب بھلائی کی تو اس بھلائی نے ان کی برائی کو بھلائی میں بدل دیا. اللہ ہمیں یہ ظرف عطا فرما دے, اللہ ہمیں یہ ظرف عطا فرما دے, اتنا صبر اور تحمل ہمیں عطا فرما دے کہ ہم برائیوں کا بدلہ بھلائیوں سے دے کے احسان کر کے محسن بن کے اللہ سے بہترین اجر پانے والے خوش نصیب بن جائیں. بھائیوں نے کہا کہ اللہ نے تمہیں ہم پر فضیلت بخشی, ہم واقعی خطا کار تھے. حضرت یوسف علیہ السلام کا اگلا جملہ وہی جملہ جو محسن انسانیت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جملہ فتح مکہ کے موقع پر تھا. قالا, فرمایا لا تصریب علیکم اليوم, جاؤ آج تم پر کوئی پکڑ نہیں. ثاروابا کا مطلب ہے عیب لگانا, آر دلانا. عیب لگانا, کسی کے نقص نکالنا, کسی کی نقطہ چینی کرنا, کسی کی تنقید کرنا, کرٹیسزم کرنا, تضحیک کرنا, مذاق اڑانا, لان تان کرنا, تانے تشنے دینا, اور یہاں اس کو آر دلانا. آج میں تمہیں تمہارے رویے کی کوئی آر نہیں دلاؤں گا, آج میں تمہارے غلط رویے کے کوئی عیب نہیں چھانٹوں گا, تمہارے نقص, تمہارے عیب, تمہاری کمیاں, تمہاری کوتاہیاں, تمہارا حسد, تمہارا ظلم, تمہاری زیادتی کی روداد کے اس پورے کے پورے پنڈارے باکس کو میں نہیں کھولوں گا. لا تصریب علیکم الیوم, میں تمہیں آر نہیں دلاؤں گا تمہاری غلط رویوں کی اور تمہارے ظلم کی.
خود تو معاف کر دیا معاف کر دینا تو معاملہ تھا یہ بھی احسان تھا لیکن احسان پر احسان کیا کیا ہے دعا کر رہے ہیں یا غفر اللہ لکم اللہ تمہیں بخش دے میں بھی تمہیں معاف کر رہا ہوں اور میں اللہ سے بھی تمہارے لئے بخشش کا طلبگار ہوں یہ ہے احسان یوسف معاف کر دیا یہ بھی احسان تھا احسان کرنے کے بعد کیا کیا یہی تو ہے قاظمین الغائز غصے کو پی گئے تھے لا تصریب علیکم اليوم غصے کو پی گئے تھے پکڑ نہیں ہے مواقصہ نہیں ہے سزا نہیں دوں گا تمہیں میں قید خانے میں نہیں پھینکواؤں گا میرے پاس طاقت ہے یہ لا تصریب علیکم اليوم میں تمہیں پھر عفینہ ناناس یہ بھی لا تصریب علیکم اليوم ہے اور پھر واللہ یحب المحسنین کیا ہے وَيَغْفِرُ اللَّهُ لَكُمْ اللہ سے پھر مزید ان کی بخشش کی دعا کر رہے ہیں وَهُوَا أَرْحَمُ الرَّحِمِينَ والد کی تربیت کا طریقہ والد کی دعوت کا طریقہ حضرت یعقوب علیہ السلام کی تبلیغ کا طریقہ اب منتقل ہو چکا ہے بیٹے میں وہی تربیت کا طریقہ جو حضرت یعقوب علیہ السلام کا تھا جیسے وہ برائیوں کو بھلائیوں سے دور کرتے تھے صبر تحمل حلم بردباری معاملہ فہمی درگزر اگنور کر کے لگاتار رب کا تعارف کرواتے تھے وہی رویہ ہے موقع محل کی مناسبت سے حضرت یوسف علیہ السلام نے بھی اپنے بھائیوں کو معاف کر کے کس کے طرف مائل کیا رب کی ایک صفت کا تعارف کروا دیا اور کون سی صفت دونوں باپ اور بیٹے کا ایک رویہ آپ کو بہت جگہ نظر آئے گا اللہ کا تعارف تو کرواتے تھے لیکن جس موقع جس محل پر جس صفت کی ضرورت ہوتی تھی اسی کا تذکرہ کرتے تھے موقع محل کی مناسبت سے رب کا تعارف کروانا یہ سب سے افیکٹیو طریقہ ہے اس وقت ان کو کس کی طرف مائل کرنے کی ضرورت ہے اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو جائیں اللہ کی رحمت اس کی بخشش کی طرف پلٹنے کی طرف مائل کرنے کا معاملہ ہے تو ان کو کہہ رہے ہیں بہوا ارحم الراحمین اس رحم کرنے والے سے رحم مانگیں تاکہ اذهبوا جاؤ بے قمیسی میری قمیس لے جاؤ حازہ یہ جو میرا کرتا ہے یہ لے جاؤ فَأَلْكُوْهُ عَلَىٰ وَجْهِهِ اس کے میرے والد کے باپ کے میری آنکھوں پر ڈال دینا یَعْتِ بَصِيرًا ان کی بینائی آ جائے گی کیا رویہ ہے حضرت یوسف علیہ السلام کے اس جملے میں کیا رویہ ہے وہی رویہ جو ایک مومن کا میں آپ کو بار بار بتا رہی ہوں سورہ یوسف بار بار نشاندہی کر رہی ہے مومن کا ماضی حال مستقبل کے ساتھ ماضی میں لوگوں کو معاف کرتا ہے اللہ سے اپنی بخشش طلب کرتا ہے حال میں رب کا تعارف اور رب پر ایمان اور مستقبل میں پوزیٹیو اور مثبت رویہ مومن اپنے ماضی کے رونے دھونے شکوے شکایتوں ریگریٹس یاس کاش میں اپنا وقت نہیں گزارتا مومن اپنی ماضی کی محرومیوں کے رونے دھونے روکے اپنا وقت اپنی صلاحیتیں ضائع نہیں کرتا مومن اپنے حال میں مثبت رویہ رکھ کے مستقبل کی فکر اور مستقبل کا لائے عمل پوزیٹیولی اختیار کرتا ہے کتنی دیر کے بعد ملنے کے بعد ہے کوئی ماضی کا قصہ حضرت بن یمین کو ملے تھے تب بھی یہی رویہ ہے برادران یوسف کو ملے ہیں تب بھی یہی رویہ ماضی کا کوئی قصہ نہیں آگے چلو آگے چلو just forget about past درگزر کر دیا درگزر مانگ لی آگے چلو جاؤ یہ میرا کرتا لے جاؤ میرا کرتا لے جاؤ میرے باپ کے چہرے کے اوپر ڈال دو کیونکہ یاد رکھے گا مومن مستقبل کی فکر بھی اس لیے کرتا ہے اپنے حال بے کیونکہ اس کو یہ معلوم نہیں ہوتا میرے پاس مہلت عمل کتنی ہے فکر آخرت کرنے والا مثبت positive سوچ رکھنے والا مومن اپنے مستقبل کے لیے پوزیٹیو رویہ کیوں اختیار کرتے ہیں اس کو کچھ پتہ نہیں میرے پاس کتنی مولت ہے چھوٹی سی مولت کی بنیاد پر فکر آخرت کی بنیاد پر وہ crying and fretting and frailing over the past کی بجائے اپنے فیوچر کی فکر کرتا ہے اچھا جاؤ چھوڑو مستقبل کی کوئی کہانی نہیں ہے جاؤ تم سارے کے سارے چلے جاؤ کرتا لے جاؤ مجھے پتہ ہے میرے باپ کی بینائی نہیں ہے یہ کرتا میرے باپ کی آنکھوں پر ڈالنا اس کی بینائی آ جائے گی اور دیکھو صرف یہ نہ کرنا اور کیا کرنا وَعْتُونِ تُمْ لَيَانَا بِأَهْلِكُمْ ساتھ تمہارے گھر والوں کو اجمعین سب کو کیا خیال ہے سورت کی وہ آیت سمجھ آگئی ہے قاظمین الغائز آفینہ ان الناس واللہ یحب المحسنین احسان پر احسان پر احسان پر احسان ہوتا ہی چلا جا رہا ہے غصہ پی لیا معاف کر دیا ایک احسان کوئی سزا نہیں دلواؤں گا
دوسرا احسان اللہ سے تمہاری بخشش مانگوں گا تیسرا احسان تم سے رب کا تعارف کرواؤں گا چوتھا احسان تمہیں چھوڑ دوں گا تمہارے باپ کی بنائی کا گھوئی بھی بنائی کا حل کروں گا پانچواں اتنا بڑا احسان میں بادشاہ ہوں میں حاکم وقت ہوں میرے پاس رزق کے خزانے اللہ نے وسیع کر دیئے ہیں وہ اس رازے کے جاؤ تم بھی آ جانا اور اپنے اہل و عیال کو بھی لے آنا احسان تھا کہ نہیں ارے اپنے حاسدوں اپنے ظالموں اپنے قتل کے سازشیں کرنے والوں اپنے اوپر طوفان آزمائشوں کا لانے والوں کو کہا جا رہا ہے کہ جاؤ خود بھی واپس آ جانا اور اپنے گھر والوں کو بھی لے آنا کس کا درس مل رہا ہے صلہ رحمی کا درس مل رہا ہے اپنے بھائی اور اپنے بھائیوں کے بچوں اور اہل خانہ کو کہا کہ ان کو بھی مصر میں واپس لے آنا کیونکہ اللہ نے جو فرما دیا تھا اور دین کی تعلیمات تو سب نبیوں کو ایک ہی گئی تھی اللہ نے رحم مادر کو کیا اپنے ہاتھ میں لے کر مخاطب فرمایا نہیں تھا جو اس کو جوڑے گا میں اس کو جوڑوں گا میں اس کو جوڑوں گا جو اس کو کاٹے گا میں اس کو کاٹوں گا جوڑ رہے ہیں رحم کے رشتوں کو حضرت یوسف علیہ السلام محسن ہے حسن اخلاق سے حسن معاملات سے جوڑ رہے ہیں لے آنا اور پھر لا يدخل الجنة قاطع الرحم قطع رحمی کرنے والا جنت میں داخل نہیں ہو سکتا دنیا تو جنت تھی حضرت یوسف علیہ السلام کی دنیا تو جنت تھی حکومت ہے عہدہ اقتدار ہے مال ہے اتنی بڑی ریاست ہے لیکن آخرت کی فکر ہے اس جنت کا حرص ہے کہ یہ رحم کے رشتے جوڑ رہے اور پھر جو چاہتا ہے کہ اس کے مال اور اس کے رزق میں برکت ہو حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس تو مال بھی تھا رزق بھی تھا اس میں برکت اور برہوتی کیلئے کیا کر رہے ہیں رحم کے رشتوں کو جوڑ رہے ہیں معاف کرنے میں پہل کر رہے ہیں جنت کے بالا خانوں میں محل تعمیر کرنے کا معاملہ کر رہے ہیں کہتے ہیں جاؤ سارے ہی اپنے گھر والوں کو بھی میرے پاس ہی لے آؤ اللہ ہمیں اس طرح صلہ رحمی کرنے کی توفیق عطا فرما اللہ گیونگ اینڈ پر رکھنا اللہ کبھی ٹیکنگ اینڈ پہ نہ بنانا اور اللہ جب تو دینے والے ہاتھ میں سے بنانا تو اللہ ہمارے ہاتھوں کی کشادگی ہمیں نگاہوں کی کشادگی ہمیں دلوں کی وسعتیں عطا فرمانا کہ جو دیں خالص تیری رضا کے لیے بغیر کسی ریا بغیر کسی دکھاوے بغیر کسی احسان کے دیکھے اللہ تیری رضا اور جنت میں اپنا حصہ پانے میں کامیاب ہو جائے جب یہ قافلہ مصر سے روانہ ہوا تو ان کے باپ نے کنعان ہی میں کہا میں یوسف کی خوشبو محسوس کر رہا ہوں باپ ہے نا باپ میں اولاد کے بارے میں تو ماں باپ کو پتہ ہی ہوتا کہتے ہیں میں یوسف علیہ السلام کی خوشبو محسوس کر رہا ہوں تم لوگ کہیں یہ نہ کہنے لگو کہ میں بڑھاپے میں سٹھیا گیا ہوں گھر کے لوگ بولے خدا کی قسم آپ ابھی تک اسی پرانے خطنے پڑے ہوئے ابھی بھی تھوڑا سا وہ ایک بد اخلاقی کا اور باپ کے ساتھ ایک ناشائستہ گفتگو کا طریقہ نا ابھی بیچ بیچ میں کبھی کبھی وہ چنگاری جو ہے نا نافرمانی کی وہ نکلتی ضرور ہے مزاج ایک دن میں تھوڑا بدلا کرتے ہیں جب کسی کی تربیت اور اصلاح کرنے لگے تو کیا کرنا ہے بہت تحمل ضروری ہے بہت ٹائم بہت صبر بہت تحمل چاہیے کسی کی تربیت اور تزکیہ میں پھر جب خوشخبری لانے والا آیا تو اس نے یوسف علیہ السلام کا قمیض یعقوب علیہ السلام کے منہ پر ڈال دیا اور یکا یک اس کی بنائی اود کرائے یہ کیا تھا یہ ایک معجزہ تھا جو دونوں باپ بیٹے کو دیا گیا تھا اور ویسے بھی کیا ہے بنائی کب آئی تھی جب اللہ نے چاہا تھا اللہ نے کب چاہا تھا ان اللہ مع الصابرین اللہ آزماتا ہے لیکن آزمائش میں پھر مدد کرتا ہے کہ ان کے جو صبر کرنے والے ہیں اور یہ تو کونسا صبر کر رہے ہیں صبر جمیل تب اس نے کہا میں نے تمہیں کہا نہیں تھا میں اللہ کی طرف سے وہ کچھ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے سب بول اٹھے اب تزکیہ ہو گیا قالو یا بانا اے ہمارے والد تو بخشش طلب کر واسطے ہمارے گناہوں کے انا کنا خاطئین بے شک ہم خطا کار یاد رکھیے گا اصلاح اور تزکیے کا پہلا عمل استغفار اعتراف خطا ہے اب اصلاح ہو گئی ان بچوں کی کہنے لگے کہ اللہ اللہ سے ہمارے لئے گناہوں کی بخشش مانگیں ہم واقعی خطا کار ہیں اس نے کہا میں اپنے رب سے تمہارے لئے معافی کی درخواست کروں گا وہ بڑا ہی معاف کرنے والا اور رحیم ہے حضرت یعقوب علیہ السلام کی وہی تربیت کا ایک طریقہ لگاتار نظر آ رہا ہے ہر موقع پہ موقع محل کی مناسبت سے رب کا تعارف اور یہی طریقہ حضرت یوسف علیہ السلام نے بھی اپنایا اب اس موقع پر جب بیٹے کہہ رہے ہیں کہ ہم سے ہمارے لئے اللہ سبحانہ وتعالی سے بخشش اور گناہوں کی توبہ مانگے تو حضرت یعقوب علیہ السلام نے علیم حکیم کا تعارف تو نہیں کروایا
اب کس چیز کا تعارف کروا رہے ہیں ہاں خیر الحاکمین کا تعارف تو نہیں کروا رہے اب کس کا تعارف کروا رہے ہیں انہو ہو والغفور الرحیم تاکہ اللہ کی رحمت سے اس کی بخشش سے کہیں نا امید ہو کے گناہوں کی طرف چلتے نہ جائیں جب کوئی نادم پشیمان ہو کر استغفار کر کے پلٹے چاہے کتنے بڑے گناہ سے آئے اس کو کبھی اللہ کی رحمت سے محرومی کا معاملہ مت بتائیے حضرت یعقوب علیہ السلام نے پھر موقع محل کے نیام مناسبے سے اللہ غفور الرحیم کا تعارف کروائے پھر جب یہ لوگ یوسف علیہ السلام کے پاس پہنچے تو اس نے اپنے والدین کو اپنے ساتھ بٹھا لیا اب کنان سے فلسطین سے یہ بنی اسرائیل کا خاندان یوں ہی منتقل ہوا تھا پہلے حضرت یعقوب علیہ السلام اور پھر حضرت یعقوب علیہ السلام اور ان کے باقی بیٹے اور ان کے اہل خانہ جو ہیں وہ مصر سے فلسطین سے کنان سے وہ مصر کی طرف منتقل ہو گئے سارے اہل خانہ منتقل ہو گئے اور ان اہل خانہ میں سے سب سے زیادہ عزت کس کی والدین کی عزت کی ان کو اپنے ساتھ بٹھا لیا ہمیں پتہ چلتا ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کی والدہ کچھ روایات سے پتا چلتا ہے کہ ان کی جو حقیقی والدہ تھی وہ فوت ہو چکی تھی اور اب جو والدہ تھی وہ ان کی سوتیلی والدہ تھی یعنی ان کے شوہر کی دوسری بیوی تھی تو ان کو بھی اپنی دوسری والدہ کو بھی اور حضرت یعقوب علیہ السلام دونوں کو اپنے ساتھ بٹھا لیا حضرت یوسف علیہ السلام کا یہ رویہ اگر آپ دیکھیں فلسطین سے مصر اتنی تکلیفیں اور آزمائشیں برداشت کرتے ہمت صبر محنت سعی کوشش تحمل کے ساتھ اس عہدے پہ پہنچ گئے تنہا تھے فیملی میں سے کسی کی ہیلپ سپورٹ معاونت مشاورت کچھ بھی نہیں all by himself اللہ کی تو باہر کیف وہی تھی لیکن دنیاوی مدد تو اور کسی کی نہیں تھی نہ بھائی کی نہ باپ کی نہ ماں کی نہ کسی اور رشتہ دار کی سیلف میڈ جسے دنیا کہتی ہے وہ طریقہ ہے اور پھر اتنی حکومت اتنا عہدہ اتنا اقتدار ایک فوراً مملکت میں مل جاتا ہے لیکن ایک دوسری مملکت میں ایک دوسرے ملک کے اندر جب بیٹے کو اتنا حکومت عزت عہدہ اقتدار مل جاتا ہے تو اپنے ماں باپ کو اسی بستی میں جہاں وہ تھے ان کے بڑھاپے میں وہاں نہیں اپنے پاس منتقل کرنے کا طریقہ حضرت یوسف علیہ السلام کا طریقہ نظر آ رہا ہے آج کے دور میں اگر ہم دیکھیں تو یہ روداد ہمارے معاشرے کی روداد ہر گھر کی روداد ہے بچے ماں باپ محنت کرتے ہیں مشقت کرتے ہیں پڑھاتے ہیں لکھاتے ہیں بناتے ہیں سوارتے ہیں اور پھر جب بچے ترقی کرتے ہیں تو ایک تو ملک کے ساتھ بے وفائی ملک کی مٹی کے ساتھ بے وفائی اس ملت کے ساتھ بے وفائی قوم کے ساتھ بے وفائی جس قوم نے بنایا تھا جس قوم نے مال خرچ کیا تھا اس کے ساتھ بھی بے وفائی اور پھر سب سے بڑھ کر اپنے والدین کی حق شناسی میں شدید کمی کر کے اپنی دنیا اپنی زندگی وہاں بسا کر اس زندگی میں مست ہو جاتے ہیں بوڑھے ماں باپ اپنے بڑھاپے میں تڑپتے سسکتے روتے دھوتے اس دنیا سے کوچ کر جاتے ہیں اور اولادیں اپنی اس ترقی میں مصروف اور محظوظ رہتی ہیں کیا خیال ہے آج کی زندگی میں آج ہمارے معاشرے میں یہ روداد نہیں میرا خیال ہے آپ نے اس دن مجھ سے یہ روداد سنی بھی ہوگی میں دہرا رہی ہوں آج وہ ایک ماں کی داستان کہ خاتون تھی اور وہ جوانی میں ہی بیوہ ہو گئی اور جب وہ بیوہ ہو گئی تو تین بیٹوں کے ساتھ ایک خاتون تقریباً 28-23 سال کی عمر میں بیوہ ہوئی اور جب بیوہ ہوئی تو اس کے بعد زندگی کی دشواریاں اور اس زمانے کی دھوپ چھاؤں گرمی اور ان ساری اذیتوں میں سے کتنے پاپڑ بیلے ہوں گے کتنی محنتیں مشقتیں کی ہوں گی بغیر شوہر کے سنگل پیرنٹ ریزنگ میں مالی معاشی ہر قسم کی دشواریاں گزار کے ان بیٹوں کو پالا پوسا پڑھایا لائک کیا ایک بیٹا ڈاکٹر ایک بیٹا ڈینٹسٹ ایک بیٹا ایکانومسٹ اور یہ تینوں کے تینوں پنچھی امریکہ کی کینیڈا کی فلائٹس لے کے اس ملک سے اڑ گئے ایک بیٹا جو ڈاکٹر تھا وہ نیو یارک میں مینہٹن میں ایک بہت بڑا آنکالوجسٹ کینسر سپیشلسٹ بن گیا دوسرا جو ڈینٹسٹ تھا وہ کینیڈا میں ایک بہت بڑا سپیشلسٹ بن گیا اور تیسرا شکاگو کے کسی بہت بڑے انویسٹمنٹ بینک میں انویسٹمنٹ بینکر بن گیا تینوں بیٹے باہر اور یہ بیوہ ماں پیچھے اپنے گھر میں ہاں کبھی کبھی کالز آتی تھی کبھی کبھی سکائپ کبھی کبھی انٹرنیٹ کبھی کبھی کچھ ڈالرز کبھی کبھی محبت کے خط اور بسیں آتے رہے ماں اکیلی تن تنہا
اپنے ان بچوں کی ان کے کالوں کے اوقات کا انتظار کرتی اپنے دن کی گھڑیاں گزارتی رہی کبھی پوتوں سے کبھی بہو سے کبھی بیٹے سے بات کی منتظر اپنے سارے دن کی گھڑیاں گزارتی رہی اپنے بل بھی دیتی اپنے کام بھی کرتی اپنا سودا بھی لاتی اپنا سارا معاملہ چلاتی رہی دن گزرتے رہے وہ بیٹے اپنی زندگی میں اتنے مصروف کہ اول تو ان مشقت والی زندگیوں میں وہ مال بنانے کے چکر میں ان کو چھٹی نہ ملتی تھی اور کبھی اگر چھٹی ملتی تھی تو یہاں کسی بیوی اور یہاں کسی بیٹے کی وہ آرزو وہ آڑے آ جاتی تھی کبھی امریکہ کا ٹور کبھی دنیا کا ورلڈ ٹور کبھی سی یورپ اور کبھی سی امریکہ کے چکروں میں وہ وہیں گھومتے رہے اور ماں اکیلی صرف اس موبائل کی ایک گھنٹی کے منتظر رہنے پر مجبور کر دی گئی ڈالر تو آتے رہے لیکن ماں تنہائی کا شکار رہی جب تک چلتی پھرتی رہی اپنے معاملات کرتی رہی لیکن جب کچھ بیمار اور کمزور ہو گئی تو اپنے ہمسائیوں کو اپنے ڈالر دے کر اپنے مال اور اپنی ضروریات زندگی پوری کرتی رہی زندگی گزرتی رہی اور بس پہ زندگی کی مہلت ختم ہو گئی وہ ماں ایک دن اکیلی تنہائی میں وہ تو اپنے مالک حقیقی سے اپنے سارے غموں اور اپنی ساری آزادیوں سے اور اپنے سارے دکھوں سے آزاد ہو کر اس دنیا کے غموں سے آزاد ہو کر وہ تو آزاد ہو گئی اور بیٹوں کو خبر کس نے دی ہمسائیوں کی طرف سے بیٹوں کو خبر دی کہ تمہاری ماں اس دنیا سے رخصت ہو گئی عزیزوں نے رشتہ داروں نے ہمسائیوں نے مل کر غسل بھی دیا ہمسائیوں کے بیٹوں نے ان کی ماں کو کچھ کندھا دے کر قبر میں اتار بھی دیا بیٹے 2-3-4 ہفتوں کے بعد جب آئے تو وہ دروازہ جو رب کی رضا کا دروازہ تھا بند ہو چکا تھا بیٹے آئے اس دروازے پر اب رب کی رحمت کا وہ دروازہ جو ان کے لیے پہلے کھلا تھا اب ہمیشہ کے لیے اس پر کفل پڑ چکا تھا وہ قدم وہ پاؤں جو ان کی جنت جن پاؤں کے نیچے تھے اب وہ اس پاؤں سے بھی محروم تھے وہ اس دروازے سے بھی محروم تھے اور وہ اس ماں کی رحمت سے بھی محروم اور میں آپ کو بتاؤں کہ آج ہمارے ہر گھر کی داستان ہے ہمارے ہر دوسرے گھر کی داستان ہے آج ہماری اولادیں بہت بڑے کام کی بن جاتی ہیں بہت ترقی کر جاتی ہیں آسمان پہ پہنچ جاتی ہیں مال حکومت عہدے اقتدار سمیٹتی ہیں غیروں کی خدمت کرتی ہیں غیروں کے کام آتی ہیں نہ ملک و ملت کو اپنے فائدے دیتی ہیں نہ قوم کو اپنے سے استفادہ دیتی ہیں اور سب سے بڑھ کر اپنے والدین کی بھی نافرمان اور حق شناس نہیں نکلتی تو حضرت یوسف علیہ السلام کا نمونہ دیکھ لیجئے کہ جب ایک دوسری قوم میں مصر میں حکومت ملی تھی عہدہ ملا تھا اقتدار ملا تھا تو اپنے والدین کو لے بھی آئے تھے اپنے پاس بھی منتقل کیا تھا اور اپنے ساتھ بٹھا بھی لیا تھا اللہ ہم یہ سورہ یوسف مائیں حمل میں پڑھتی ہیں کہ ہمارا بچہ خوبصورت ہو جائے اللہ ہمیں اپنی اولادوں کو سورہ یوسف کے مفہوم سمجھا کہ ان کو والدین کا حق شناس بنانے کی توفیق عطا فرمائے میں بہت دفعہ آج کے دور میں ہمارا یہ بھی بہت زیادہ مسئلہ ہے میں آپ کو بتاؤں کہ آج ہمارے ہم سب خود بھی اتنے مادہ پرست ہو گئے ہیں اور اتنے زیادہ سیلفش ہو گئے ہیں کہ ہم والدین بھی اپنی جوانی میں یہ سمجھتے ہیں کہ شاید صرف مادہ پرستی اور دنیاوی مال کی ترقی جو نا وہ سب کچھ ہے اور جب ماں باپ خود جوان ہوتے ہیں اور خود صاحب صلاحیت ہوتے ہیں اس وقت وہ صرف یہ سمجھتے ہیں کہ اولادوں کو بھیج دینا اور ان کو روانہ کر دینا اور ان کو والدین کے حقوق نہ سکھانا یہ شاید آج ماڈرنزم کا تقاضا ہے میں نے بہت سی ماں کو یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ میں کبھی بھی اتنی سیلفش ماں نہیں بنوں گی کہ میں اپنی بچے کو کہوں گی کہ میرے پاس آ جاؤ اور مائیں وہ سمجھ رہی ہوتی ہیں کہ میں بہت ٹھیک بات کر رہی ہوں بہت فخر سے پڑھی لکھی ماں کو میں نے ایک دفعہ نہیں میں نے بہت دفعہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ میں جب بڑی ہو جاؤں گی تو میں کبھی اتنی سیلفش ماں نہیں بنوں گی کہ میں اپنے بچے کو اپنے پاس بلا لوں یاد رکھیے گا اگر میں نے اپنے بچے کو اپنے پاس بلانا ہے تو میں نے سیلفشلی نہیں بچوں کو اگر اپنا حق سکھانا ہے تو ان کو اپنے حق کے لیے نہیں ان کی آخرت اور ان کی عاقبت سنوارنے کے لیے ان کو اپنے حق سکھا دیجیے جو اولاد اپنے والدین کے حق سمجھنے سے محروم رہ گئی اور جو اولاد والدین کے حق ادا کرنے سے محروم رہ گئی وہ والدین محروم نہیں وہ اولاد محروم ہوگی وہ اولاد محروم ہوگی کیا میں اور آپ چاہیں گے کہ ہماری اولادیں محروم ہو جائیں ہم اپنے سیلفش مقصد کے لیے اپنے بچوں کو اپنے حقوق نہیں ہم اپنے اولادوں کو اولادوں کی آخرت کے بگڑنے سے بچانے کے لیے ان کو اپنے حقوق سکھائیں گے
उनको सिखाएं, उनको बताएं कि तुम पर तुम्हारी माँ का क्या हक है, तुम्हारे बाप का क्या हक है, ताकि कहीं उनकी आकबत ना बिगड़ जाए, कहीं वो अपनी उस जन्नत से महरूम ना हो जाएं, कहीं वो रब की रजा से महरूम ना हो जाएं। आज इस मॉडर्न दौर में मैं बहुत पढ़े लिखे तबके को ये सुनती हूँ और समझती भी हूँ कि यहाँ मादा परस दौर में हम समझते हैं कि औलादों को जाने दें और उनको तरक्की की उस दौड़ में जाने दें, लेकिन अगर आपने उसको तरक्की की दौड़ में जाने भी देना है तो उनको वालदैन के हकूक, उनके आदाब, उनकी अहमियत और उनके एहसान सिखा कर लॉन्च करें, ताकि बुढ़ापे में वालदैन के हकूक की कमी करके वो कहीं अपनी आकबत ना बिगाड़ बैठे, वो कहीं अपने आप को जहन्नम के शोलों से दो चार करने का जरिया ना बन जाए। अपने लिए नहीं, उनकी आकबत के लिए उनको हकूक के वालदैन सिखाने जरूरी। अल्लाह सुबहाना ताला हमें सूरह यूसुफ ही पढ़ाकर अपनी औलादों को वालदैन के हक सिखाने और ये अदब और सलीक और एहसान बताने की तौफीक अता फरमा दे। जब ये लोग यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास पहुंच गए तो उसने अपने वालदैन को अपने साथ बिठा लिया और अपने सब कुंबे वालों से कहा, चलो अब शहर में चलो, अल्लाह ने चाहा तो अमन से रहोगे। अमन कब आता है? रिश्ते काट के नहीं, तालुकात काट के नहीं, रहम के रिश्तों से जुदाइयां और तफरुके डाल के नहीं। अमन कब आता है? हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कि अमन कब मिलेगा? जब हम सब कुंबे वाले आपस में मिलजुल के बाहमी मोहब्बत से रहेंगे। शहर में दाखिल होने के बाद उसने अपने वालदैन को उठाकर अपने तख्त पर बिठा लिया। ये है वो मामला, ये फिर वो मामला है जो आज हमारे यहां नजर नहीं आता। माँ बाप याद रखिएगा, औलादें जब भी कुछ बनती हैं तो वो माँ बाप ही उसका वसीला बनते हैं। औलादें जो पढ़ती हैं, जो समझती हैं, जो फन, जो हुनर, जो फहम, जो फरासत, जो भी वालदैन औलाद के जरिए जो भी औलादों को मिलता है, वो वालदैन के तवस्सुत और वसीले ही से तो मिलता है। बहुत दफा आज औलादों को कोई ओहदा मिल जाता है, तरक्की मिल जाती है, तो वालदैन बेवकूफ लगने लगते हैं, अहमक लगने लगते हैं, ऑब्सलीट लगने लगते हैं, जाहिल लगने लगते हैं, और बस औकात अपने वालदैन से लोग कतराना शुरू हो जाते हैं, उनको सोसाइटी में और लोगों के सामने ओन अप करने से शर्म आने लगती। मैंने बहुत से लोगों को देखा ये करते हुए, तरक्की करने के बाद अपनी वो बूढ़ी माँ और उसका लिबास या अपना बूढ़ा बाप और उसका हुक्का शर्मिंदगी का जरिया बन जाता है। अपने बाप का पेशा, अपनी बाप का पेशा, वो पेशा जिसने मुझे जिस जगह पर पहुंचाया, वो पेशे को ओन अप करना बसौका जो है वो जिल्लत और रुसवाई बन जाता है। अपने माजी को भुला देना, अपने माजी को फरामोश करना, अपने असल को फरामोश करना मोहसिनीन और मुत्तकीन का तरीका नहीं है। अल्लाह सुबहाना ताला हमें ये सारे एहसान के तरीके सीखने की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह हमें हर हाल में अपने वालदैन के साथ हुस्न सलूक का मामला अपनाने की तौफीक अता फरमा दे। रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। उसने अपने वालदैन को उठाकर अपने तख्त पर बिठा दिया और सब उसके आगे बेख्तियार सजदे में झुक गए। ये सजदा, ये कोई इबादत का सजदा नहीं है और ना ही इस सजदे से किसी शक्ल में इंसानों का किसी इंसान को या अल्लाह के अलावा किसी जीरो या गैर जीरो को सजदा करने का कोई तसव्वुर निकल रहा है। ये सिर्फ सजदा सीन जीम दाल का मतलब है बाओ डाउन करना। ये सिर्फ क्या था? एक सजदाए एहतराम था, एक ताजीमी सजदा था, सजदा ताजीमी या एहतराम के तौर पर किसी बड़े या बुजुर्ग के आगे बाओ डाउन करने का तरीका था, वरना यह सजदा नहीं था। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा, अब्बा जान ये ताबीर है मेरे उस काब की जो मैंने पहले देखा था, मेरे रब ने उसे हकीकत बना दिया। लगातार क्या रवैया है, अल्लाह ने इतनी ताकत दे दी, इतनी हुकूमत दे दी, इतनी बड़ी फरमा रवाई दे दी, लेकिन क्या है? आजी है, इनकिसारी है और लगातार एतराफ नेमत और शुक्र का तरीका है। यानी आप देखें कि इस रवैये में कोई तकबर नहीं है, कोई ढींगे नहीं मारी जा रही, कोई फख्र नहीं किया जा रहा, कोई इतराया नहीं जा रहा, कोई जो है वो घमंड का तरीका नहीं आ रहा। कोई आम शख्स होता, अपने घर आने वालों को इतनी देर के बाद इतने बड़े ओहदे में सेल्फ मेड मिलता तो पता नहीं कितना आतरा था, देखा मैं कितना समझदार था, देखा मैं कितना सियाना हूं, मैंने पापड़ी बड़े बेले हैं, मैं हूं ही बड़ा होशियार, मैं हूं ही।
کوئی اس قسم کا تذکرہ دور دور تک شائبہ نہیں ہے لگاتار رب کی نعمتوں کا اعتراف میرے رب نے اسے حقیقت بنا دیا اور اس کا احسان ہے لگاتار بحثیت موزن حضرت یوسف علیہ السلام اللہ کی احسانات کا اعتراف اس کا شکر کر رہے ہیں احسان ہے کیا احسان کہہ رہے ہیں اس نے مجھے قید خانے سے نکال دیا اور آپ لوگوں کو صحرا سے لا کر مجھے ملا دیا اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں یاد رکھئے گا میں پھر وہی بات دہراؤں گی جو میں نے اس دن بھی دہرائی تھی حضرت یوسف علیہ السلام پر جب اس خاتون نے بدکاری کی دعوت دی تھی تب بھی انہوں نے یہی جملہ بولا تھا کہ میرے رب نے مجھے بڑا اچھا ٹھکانہ دیا ہے آج بھی کیا کہہ رہے ہیں میرے رب کا بڑا احسان ہے کہ اس نے مجھے قید خانے سے نکالا اور صحرا میں آپ کو ملا دیا شکر زاویہ نظر ہے شکر سوچ کا طریقہ ہے ایک ہی حالت میں شکر بھی ممکن ہے اور اسی حالت میں ناشکری بھی ممکن ہے دیکھیں اس حالت میں ایک عام بندہ یہ بھی تو کہہ سکتا تھا اللہ نے مجھے قید خانے میں ڈال دیا اللہ نے ہمیں صحرائی میں جدا کر دیا لیکن نہیں نا ہر چیز میں سے شکر کا پہلو نکالا جا رہا ہے اللہ نے ڈالا نہیں اللہ نے نکالا ہے یہ شکر کا پہلو ہے اللہ نے ہمیں صحرائی میں جدائی نہیں اللہ نے فائنلی ہمیں ملا دیا ہے یہ شکر شکر کا تعلق یہ پلے سے باندھ لیجئے کہ ضروری نہیں کہ ایک بہت مالدار ایک بہت صحت مند ایک بہت صاحب علم ایک بہت حکومت عہدے اقتدار والا شخص ہی شکر کرے گا شکر ایک غریب فقیر بالکل مفلس الحال بھی شکر کر سکتا ہے اور عین ممکن ہے وہ مالدار شکر نہ کر رہا اور وہ مفلس الحال شکر کی نعمت سے مالا مال تو شکر انسان کی سوچ کا طریقہ ہے جب سوچ مثبت ہو جاتی ہے جب سوچ پوزیٹیو ہو جاتی ہے اور جب رب محسن بن جاتا ہے تو پھر شکر کی نعمت سے دل مالا مال ہو جاتا ہے رب عینی علی ذکرکا و شکرکا و حسن عبادتک اس کا احسان ہے کہ اس نے مجھے ملا دیا ہر حال میں رب کو محسن منا رہے ہیں ہر حال میں شکر کا پہلو ڈھونڈ رہے ہیں اس نے مجھے قید خانے سے نکالا اور آپ لوگوں کو صحرا ملا کر ملایا اور دیکھیں کہ صرف شکر بھی نہیں نظر آ رہا لگتا شکر بھی ہے ذکر بھی ہے اور صبر بھی ہے ساری چیزیں اور تکبر کی نفی بھی ہیں یہی تو مومن کی بہترین شان ہے نا شکر ذکر صبر تکبر کی نفی لگاتار یہ سنتیں نظر آ رہی ہیں صحرا سے لا کر ملایا حالانکہ شیطان میرے اور میرے بھائیوں کے درمیان فساد ڈال چکا تھا بھائیوں کے درمیان فساد کون ڈالتا ہے شیطان ڈالتا ہے دو بھائیوں کو لڑوانے والا کون ہوتا ہے انسان ہو تو وہ شیطان کا چیلا ہوتا ہے منافقوں کی صفت ہے جھگڑا کرنا فساد ڈلوانا اور دوسری بات کیا سمجھ آ رہی آپس کے جھگڑے آپس کے تنازے اور بھائی چارے کے خاتمے سے بچنے کے لیے پھر کیا ضروری ہے شیطان کے وسوسوں شیطان کی اکساہٹوں سے اللہ کی پناہ مانگنا کثرت سے ضروری ہے اگر بھائی چارے سے محبت سے اخوت سے آپس کے خلوص کے ساتھ بھائی بہنوں کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں تو دو کام کثرت سے کیا کریں ایک تو ذکر الہی کیوں کیونکہ یہ بھی دل کو شیطان کے وسوسوں سے بچاتا ہے اور دوسرا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اللہ کی پناہ بھی مانگا کریں واقعہ یہ کہ میرا رب غیر محسوس تدبیروں سے اپنی مشیت پوری کرتا رہتا ہے وہ علیم اور حکیم ہے حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی کا لب لباب اور حاصل اور رویہ کیا کیا سنتیں نظر آ رہی ہیں لگاتار شکر ذکر صبر تحمل احسان معاف کر دینا اور بہت سے خوبصورت حسن سلوک اور اس نے معاملات لیکن ان سب کا لب لباب اور پیچھے وجہ کیا تھی صبر کرتے تھے تو پتا تھا رب علیم حکیم ہے شکر کرتے تھے تو بھی اس کی حکمتیں یاد آتی تھیں احسان کرتے تھے تو بھی یہ صفات یاد آتی تھیں یہ دو وہ صفات ہیں جن کا پہچاننا اگر میں نے اور آپ نے اپنے لیے لازم کر لیا تو زندگی کی مشکلات کیا خوشحالیاں تنگیاں آسودگیاں پریشانیاں انشاءاللہ سب آزمائشیں گزارنی آسان ہوگی اے میرے رب تو نے مجھے حکومت بخشی کہیں صبر آ رہا ہے کہیں شکر تو نے مجھے حکومت بخشی تو نے مجھے باتوں کی تہ تک پہنچانا سکھایا زمین اور آسمان کے بنانے والے
تو ہی دنیا اور آخرت میں میرا سرپرست ہے میرا خاتمہ اسلام پر کر اور انجام کار میں مجھے صالحین کے ساتھ ملا دے وہی مومنوں کا رویہ ماضی حال مستقبل ماضی میں استغفار حال میں اپنے فکر کی اپنا صبر شکر ذکر اپنے تزکی اور اصلاح کی کوشش اور مستقبل میں توفنی مسلم و الحقنی بالصالحین مجھے اسلام اور فرما برداری کی حالت میں موت دینا اور صالحین کے ساتھ میرا شمار کرنا فکر آخرت میں مستقبل موجودہ دور میں اصلاح اور ماضی میں استغفار اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ قصے غیب کی خبروں میں سے ہیں جو ہم تم پر وحی کر رہے ہیں ورنہ تم اس وقت موجود تو نہ تھے جب یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے آپس میں اتفاق کر کے سازش کی تھی مگر تم خواہ کتنا ہی چاہو ان میں سے اکثر لوگ مان کر دینے والے نہیں ہیں حالانکہ تم اس خدمت پر ان سے کوئی اجرت بھی نہیں مانگتے ہو یہ تو ایک نصیحت ہے جو دنیا والوں کے لیے عام ہے وہ سوال جو مشرکین مکہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا تھا پورے سوال کا جواب دینے کے بعد اب اس سوال کو مزید سرٹیفائی کرنے کے لیے اس سوال کی کریڈیبلٹی کے طور پر بتا دیا گیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ جو سوال کا جواب دے رہے ہیں یہ وحی الہی کی بنیاد پر ہے گویا سوال کا جواب بھی دے دیا گیا ان کی سازش کا اور ان کی مکر کا فراڈ کا جو جال ہے اس کو بھی توڑ دیا گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی صداقت کو بھی ثابت کر دیا گیا مشرکین مکہ کو ان کے کبھی رویوں کا آئینہ بھی دکھا دیا گیا مشرکین مکہ کو ان کے کبھی رویوں کے انجام سے متنبع بھی کر دیا گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک محسن اور صحابہ اکرام کو ایک محسن کا طریقہ دکھا کر ایک خوبصورت سنت کا چہرہ اور آئینہ بھی دکھا دیا گیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام کو تسلی اور ان کے صبر پر جمنے کا خوبصورت انجام بھی سمجھا دیا گیا زمین و آسمان میں کتنی ہی نشانیاں ہیں جن پر سے یہ لوگ گزرتے رہتے ہیں ذرا توجہ نہیں کرتے یعنی اتنا خوبصورت قصہ ہے تم اس پر بھی توجہ کرو ان میں سے اکثر لوگ اللہ کو مانتے ہیں مگر اس طرح کہ اس کے ساتھ دوسروں کو شریک ٹھہراتے ہیں کیا یہ مطمئن ہو گئے ہیں کہ خدا کے عذاب کی کوئی بلا انہیں دبوچ نہ لے گی یا بے خبری میں قیامت کی گھڑی اچانک ان پر نہیں آ جائے گی مشرکین مکہ کو جھنجھوڑا جا رہا ہے کہ وہ رب جس کا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تعارف کروا رہے ہیں اپنی نبوت کا تعارف کروا رہے ہیں اپنے اللہ کے کلام کا تعارف کروا رہے ہیں آخرت کا تعارف کروا رہے ہیں اگر تم ان تمام چیزوں کو نہیں مانو گے تو تمہارا یہ انجام ہو جائے گا تم ان سے صاف کہہ دو میرا راستہ تو یہ ہے میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں میں خود بھی پوری روشنی میں اپنا راستہ دیکھ رہا ہوں اور میرے ساتھی بھی اور اللہ پاک ہے اور شرک کرنے والوں سے میرا کوئی واسطہ نہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم سے پہلے ہم نے جو بھی پیغمبر بھیجے تھے وہ سب انسان ہی تھے اور انہی بستیوں کے رہنے والوں میں سے تھے اور انہی کی طرف سے ہم وہی بھیجتے رہے کیونکہ آپ دیکھیں کہ مشرکین مکہ کی جو ساری چال اور وہ جو مکر کا فراڈ اور فریب کا وہ سارا جال تھا کس مقصد کے لیے تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور آپ کی نبوت کی صداقت کو جھوٹا ثابت کرنے کے لیے نا تو عقیدہ رسالت کو توحید آخرت اور رسالت کو پھر سے رابن کیا جا رہا ہے کہ نبی کیا ہے انسان ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح باقی تمام انبیاء بھی جسمانی روحانی لحاظ سے کیا ہے نبی ہیں لیکن فرق کیا ہے ہم ان کی طرف وحی بھیجتے ہیں پھر کیا یہ لوگ زمین میں چلے پھرے نہیں ہیں کہ ان قوموں کا انجام انہیں نظر آئے جو ان سے پہلے گزر چکی ہیں مشرکین مکہ کو جھنجھوڑا جا رہا ہے دیکھ لو برادران یوسف کا انجام نظر آ رہا ہے نا اور حضرت یوسف علیہ السلام کی اللہ کی مدد نظر آ رہی ہے نا تو تمہیں انجام نہیں نظر آ رہا یقیناً آخرت کا گھر ان لوگوں کے لیے اور زیادہ بہتر ہے جنہوں نے پیغمبروں کی بات مان لی تقویٰ کی روش اختیار کی کیا اب بھی تم لوگ نہیں سمجھو گے سوال کرنے والوں کو بار بار جھنجھوڑا جا رہا ہے پہلے پیغمبروں کے ساتھ بھی یہی ہوتا رہا کہ وہ مدتیں نصیحت کرتے رہے اور لوگوں نے سن کے نہ دیا یہاں تک کہ جب پیغمبر لوگوں سے مایوس ہو گئے اور لوگوں نے بھی سمجھ لیا کہ ان سے جھوٹ بولا گیا یہ تو کرنا چاہ رہے تھے نا مشرکین مکہ تو یکا یک ہماری مدد پیغمبروں کو پہنچ گئی پھر جب ایسا موقع آ جاتا ہے تو ہمارا قاعدہ یہ ہے کہ جسے ہم چاہتے ہیں بچا لیتے ہیں اور مجرموں پر سے تو ہمارا عذاب ٹالا ہی نہیں جا سکتا اگلے لوگوں کے لیے ان قصوں میں اگلے لوگوں کے ان قصوں میں عقل اور ہوش رکھنے والوں کے لیے عبرت ہے یہ جو کچھ قرآن میں بیان کیا جا رہا ہے یہ بناوٹی باتیں نہیں ہیں بلکہ جو کتابیں اس سے پہلے آئی ہوئی ہیں انہی کی تصدیق ہے اور ہر چیز کی تفصیل ہے اور ایمان لانے والوں کے لیے ہدایت اور رحمت ہے صدق اللہ العظیم اللہ سبحانہ تعالی ہم نے سورہ یوسف میں اس احسن القصص کی جو تفصیل تیرے اس کلام میں پڑھی اللہ
اس کو ہمارے ایمان میں اضافے کا ذریعہ بنا دینا اللہ اس آسن القصص کی تفصیل جو ہم نے پڑھی اللہ اس کو ہمارے لئے باعث ہدایت بنا دینا باعث رحمت بنا دینا باعث بخشش بنا دے اللہ سبحانہ تعالی ہمیں پختہ ایمان عطا فرما اللہ اپنی پہچان اور محبت عطا فرما یا ارحم الراحمین اللہ ہمیں فرقان ہمیں قرآن ہمیں برہان عطا فرما یا ارحم الراحمین اللہ جس تکلیف میں بھی ہوں اللہ تیری اتنی بہترین پہچان ہو تیرا اتنا کامل ایمان ہو تجھ سے اتنی شدید محبت اور توکل ہو کہ ہر حال میں اللہ صابر بن جائے اللہ ہر دکھ ہر تکلیف اور پریشانی میں اللہ صبر کرنے والے شکر کرنے والے تیرے اوپر ذکر تیرا ذکر کرنے والے تجھ پر توکل اور بھروسہ کرنے والے اللہ جائز حد میں صحیح اور کوشش کرنے والے بن جائیں اللہ سبحانہ تعالی ہر دکھ غم پریشانی میں ہمیں تبلیغ اور دین کی دعوت کے ساتھ آسان طریقے سے جڑنے والا خوش نصیب بنا دے اللہ ہر دکھ غم پریشانی میں اللہ ہمیں ضبط لسان اور ضبط نفس عطا فرما دے اللہ ہر برائی کو ہمیں بھلائی سے دور کرنے کا ظرف عطا فرما دے اللہ سبحانہ تعالی ہمیں محسن بنا دے اللہ ہمیں محسن بنا دے اللہ سبحانہ تعالی ہمیں حسن سلوک عطا فرما اللہ حسن اخلاق عطا فرما اللہ حسن معاملات عطا فرما اللہ حسن عبادات عطا فرما یا ارحم الراحمین اللہ صابر بنا شاکر بنا ذاکر بنا متوکل بنا اللہ ہر حال میں راضی برضا رہ کر اپنی ہی طرف پلٹنے والا بنا اللہ اپنے علاوہ اور کسی کی محتاجی نہ عطا فرمانا اللہ اپنے علاوہ اور کسی کا محتاج نہ بنانا اور اللہ سبحانہ تعالی اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اپنے احسانات کا کثرت سے اعتراف کرنے والا درگزر کرنے والا بنا اور اللہ ہمارے سارے گناہوں کو بخش دینا اللہ کمیوں کوتاہیوں کو ہم سے دور فرما دینا اللہ سورہ یوسف کا پڑھنا ہمارے لئے باعث بخشش بنا دے باعث رحمت بنا دے باعث ہدایت بنا دے باعث برکت بنا دے اللہ جو پڑھا ہے اس کو قبول فرما لے ربنا ربنا تقبل منا انکا انتا السمیع العلیم وتب علینا انکا انتا التواب الرحیم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انکا انت الوہاب سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب علیک سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین آمین ثم آمین